بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. سامعین کرام، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ تفسیر السعدی میں سے بتوفیق اللہ تعالی سورۃ البقرہ کی تفسیر جاری ہے، اور اس سورت کی ابتدائی آیات، ان میں اللہ رب العزت نے تین گروہوں کا، تین اصناف کا، انسانوں میں سے تین گروہوں کا ذکر فرمایا. سب سے پہلے متقین کی صفات کا ذکر ہوا اپنے شرف کی بنا پر، اور اس لیے کہ وہ اصل ہیں انسان میں، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو مطلوب ہے. جس انسان کو اللہ کی شریعت مخاطب کرتی ہے وہ انسان ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا عبد ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ان کا ذکر فرمایا، اور اس سورت کی ابتدا میں ایمان کا ذکر ہے، اور ایسے موضوعات کا ذکر ہے کہ یہ سورت کی انتہا بھی انہی سے مشابہ جو موضوعات ہیں ان پر ہوتی ہے. تو یہ قرآن کریم کا یہ بھی کہ اعجاز ہے کہ سورتوں کا جو اول اور آخر ہے ان کے درمیان ایک تناسب ہوتا ہے. جیسے کہ آپ سورہ بقرہ کے شروع میں دیکھتے ہیں کہ فرمایا ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. ایمان کا ذکر ہے. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. تو آخر میں فرمایا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله لا نفرق بین احد من رسله وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. گویا تمام انبیاء رسول پر ایمان بلا تفریق، یہی سورہ بقرہ کا بھی تقاضا ہے، اور یہاں بھی ایمان کا ذکر ہے. یہاں پہ ایمان کی بعض وجوہ کا ذکر ہے، اس کے آخر میں ایمان کی بعض مفصل یعنی تفصیلات کا ذکر ہے کہ ان پر ایمان لایا جائے. اور اسی طرح سے پھر اس ان ابتدائی آیات مبارکہ کے بعد جو ہے کفار کا ذکر ہے، جو صریح اسلام کے دشمن ہے، جو قرآن کریم پر ایمان نہیں لے کر آئے. تو دو آیات میں ان کو جو ہے مکمل طور پر ان کا احاطہ کر دیا گیا. فرمایا کہ ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. اور وہاں فرمایا کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اسی طرح سے سورۃ الفاتحہ ہے. بہرحال یہ ایک مستقل موضوع ہے، چونکہ ہمارا جو منہج ہے وہ اختصار ہے، قدر اختصار. اب اختصار کہنے کو تو اختصار ہوتا ہے، لیکن ہم نے ابھی تک جو ہے وہ کافی تفصیل کر دی ہے،
مختلف مسائل کو یا موضوعات کو جو قرآن کریم کے خاص خاص موضوعات ہیں اور جو کہ ابتدا میں ہیں تو تکرار کے ساتھ بیان ہوتے ہیں، اس لیے ایک ضروری بھی تھے اور کلیدی بھی تھے، تو اس لیے کچھ تفصیل بھی کی ہم نے الحمد للہ تعالیٰ. پھر اس کے بعد تیسرے گروہ کا ذکر ہے منافقین کا، اور سابقہ آیت مبارکہ جو ہے اس میں اللہ نے ان کی اصل نفاق کا ذکر فرمایا. اصل نفاق کیا ہے؟ کہ ان کا ایمان صرف قول میں ہے، ان کا ایمان ان کی زبان میں ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. دلوں میں ان کے ایمان نہیں ہے. اور نفاق کی جو اصل ہے، قرآن کریم میں نفاق کی منافقین کی کوئی 150 کے قریب نشانیاں بیان فرمائی ہیں بغیر تکرار کے، تکرار نہیں ہے اس میں، اگر تکرار کو شامل کیا جائے تو 200 کے قریب بن جاتی ہے. اس میں جو اصل نفاق ہیں جو اس میں جو وہ تو کذب ہے، جھوٹ ہے، جو اساس النفاق ہے، سب سے جو بنیادی صفت وصف ہے جس سے متفرع ہوتی ہیں دیگر صفات، بنیاد جو ہے وہ جھوٹ ہے. اور اسی طرح سے پھر جو ہے وہ دھوکہ دینا ہے، خداع ہے، جس کا ذکر ابھی آج کی آیت مبارکہ میں ہے. اور اسی طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر جو ہے وہ اس کی شریعت کو ٹھکرانا اور اس پر جو ہے وہ جھوٹ باندھنا، بہتان باندھنا، دیگر اس طرح کی جو ہے وہ علامات بیان ہوئی ہیں. تو یہاں پر جس صفت کا ذکر ہے وہ سب سے زیادہ مناسب ہے منافقین کی صفت سے، جھوٹ سے. یعنی منافق یہ چاہتا ہے کہ میں وہ دکھاؤں جو میں ہوں نہیں. نفاق کیا ہے؟ انسان وہ دکھائے کہ جو وہ نہیں ہے. وہ یہ چاہتا ہے کہ میں وہ ظاہر کروں لوگوں کے لیے اپنے ایمان میں سے جو اس کے اندر موجود نہیں ہے. یریدون یحمدوا بما لم یفعلوا. اور ہماری اس بات پر تعریف بھی کی جائے جو ہم نے کیا نہیں ہے، ہم نے وہ عمل کیا نہیں ہے، لیکن ہماری اس پر مدح سرائی جو ہے وہ ہونی چاہیے. فرمایا یخادعون اللہ، یہ اللہ کے ساتھ دھوکہ دہی کرتے ہیں، اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. یخادعون باب مخادعہ سے ہے، باب مفعلہ ہے. جب اس وزن پر کوئی یعنی فعل آتا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ دونوں جانب سے، یعنی یخادعون کا مطلب ہے اگر ہم عام اپنی کسی اور مثال میں بات کریں، مثلا کہتے ہیں کہ مقاتلہ ہے، جیسے قتال ہے نا، قتال اور قتل میں کیا فرق ہے؟ قتال یہ ہے کہ دونوں جانب سے ہے، صدور الفعل من جانبین، کہ قتال جب بولا جائے گا، قاتلوہم کا مطلب کیا ہے کہ جب ہم ان سے قتال کر رہے ہیں کفار سے جہاد کی صورت میں تو وہ بھی ہمارے ساتھ جواب میں قتال کر رہے ہیں، دونوں طرف سے اس کا فعل جو ہے اس کا صدور ہو رہا ہے. تو بہرحال جب ہم اس کو عبارت میں لکھتے ہیں تو صریحاً لفظوں میں تو ایک فاعل ہوتا ہے، ایک مفعول ہوتا ہے. جیسا کہ یہاں پر جو ہے وہ فاعل کون ہے؟ یہ منافقین. یخادعون اللہ، اللہ کے ساتھ دھوکہ دہی کرتے ہیں، اللہ کے ساتھ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. یخادعون اللہ، اور جس کو، جس عظیم ہستی کو، جس ذات کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، جو مفعول بھی ہے یہاں پر، وہ کون ہے؟ اللہ کم الحاکمین، اللہ سبحانہ و تعالی. تو ظاہراً تو ایسے ہے، ظاہراً کیا ہے کہ یہ ایسے ہے کہ الفاظ میں ایک فاعل ہوتا ہے، دوسرا مفعول، لیکن معنن اور ضمنن جب مفعلہ، قاتل یقاتل، کاتب یقاتب، یخادع یخادع، اس طرح کے وزان پہ جب یہ سیگا اس طرح سے جو ہے وہ وارد ہوتا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ دونوں جانب سے وہ فعل جو ہے اس کا وہ صدور ہے. اسی لیے دیکھیے نا کہ قتل اور قتال میں عرض کر رہا تھا کہ فرق ہے. قتل کا مطلب ہے کہ اس نے اس کو قتل کر دیا، قتل، اس نے قتل اس کو کر دیا، لیکن اب قتال جو ہے وہ قتل نہیں ہوتا ہے. فرمایا وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ. جب دو مسلمان گروہوں میں آپس میں اختلاف ہو جائے، لڑائی ہو جائے، تو جو اللہ کی حد سے تجاوز کرے اور ظلم پر مائل ہو، حق کی طرف نہ آئے، تو کیا کرنا ہے آپ نے؟ اسے قتال کرنا ہے، قتل تو نہیں کر دینا ہے نا، قتال کرنا ہے، یہاں تک کہ وہ حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ، یہاں تک کہ وہ لوٹ آئے اللہ کے حکم کی طرف. تو بہرحال یہاں پہ یخادعون اللہ، وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، لیکن حقیقتاً وہ خود بھی دھوکہ کھا رہے ہوتے ہیں، حقیقتاً اس ذات سے دھوکہ دہی کرتے ہیں جس ذات کو دھوکہ دیا ہی نہیں جا سکتا ہے. یخادعون اللہ والذین آمنوا، دھوکہ دیتے ہیں وہ اللہ کو اور ان کو جو ایمان لے کر آئے. وما یخدعون الا انفسهم، دیکھیے سبحان اللہ، یہاں پر جو ہے وہ با مفعلہ سے نہیں بلکہ یہاں پہ جو ہے وہ مجرد ہے. فرمایا وما یخدعون الا انفسهم، اور وہ نہیں دھوکہ دیتے مگر اپنی ہی جانوں کو، اپنے ہی نفوس کو، اپنے آپ کو ہی دھوکے میں، اپنے آپ کو جو دھوکہ دیتے ہیں وہ حقیقتاً وہ دھوکہ یہ دے رہے ہیں، وہ وارد ہوتا ہے، وہ ان کی ذات پر لاگو نافذ ہوتا ہے. لیکن جو اللہ کو اپنے تئیں دھوکہ دیتے ہیں وہ صرف ان کی طرف سے ایک دھوکہ دہی ہے، جو سمجھتے ہیں کہ ہم نے دے لیا، حقیقتاً ایسا نہیں ہے. کیونکہ میں نے آپ کو عرض کیا کہ اس میں
یعنی مخادعہ میں، یہ ضروری ہے کہ اس کو آپ دھوکہ دے رہے ہیں، آپ کی طرف سے دھوکہ دے دیا گیا اور وہ آپ کے دھوکے میں آ بھی جائے، آپ کے جال میں گرفتار ہو بھی جائے، یہ ضروری نہیں ہے. لیکن یخدع میں کیا ہے کہ دھوکہ دیا تو دھوکہ ان پر، ان کا دھوکہ ان کے اوپر یقیناً وہ آ کر رہتا ہے. وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، اور وہ شعور نہیں رکھتے، ان کو سمجھ بھی نہیں ہے، اتنی بھی سمجھ، اتنا بھی شعور نہیں ہے کہ ہم جس کو دھوکہ دینا کہہ رہے ہیں وہ دھوکہ در حقیقت ہماری اپنی جانوں پر، یہ دھوکہ اپنی جانوں کو ہم دھوکہ دے رہے ہیں. خدا، یہ مکر و خدا کا اور نفاق کا بڑا ہی گہرا تعلق ہے. آپ کو اگر یاد ہو ہم نے سابقہ درس میں یہ پڑھا تھا کہ نافقہ ایک سوراخ ہوتا ہے، جو کہ وہ دب جو ہے وہ اپنے بل بناتا ہے نا جنگل میں، ایک سوراخ اس کا سامنے رکھ لیتا ہے، تو وہ کہتے ہیں خدع الدب، عرب میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے دھوکہ دیا. کب؟ کہ جب وہ جس سوراخ سے داخل ہوتا ہے نا، بار بار اسی سوراخ سے نمودار ہوتا ہے، تو شکاری سمجھتا ہے کہ شاید یہ چلو ابھی اندر گیا ہے، میں اس کا انتظار کرتا ہوں، یہیں سے دوبارہ واپس باہر نکل آئے گا. لیکن چند دفعہ ایسا کرنے کے بعد وہ پیچھے سے جو دوسرا نافقہ، جو دوسرا سوراخ اس نے جو جیسی ایگزٹ بنایا ہے، وہاں سے باہر چلا جاتا ہے. اس کو بھی کہتے ہیں کہ خدع، دھوکہ دیا. تو یہ خدع جو ہے نا، خدع دھوکہ دہی اور نفاق، اس کا بڑا گہرا تعلق ہے. وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، اور وہ شعور نہیں رکھتے. تفسیر میں آئیے، شیخ صاحب فرماتے ہیں یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، فرماتے ہیں وانما هذا مخادعة للہ ولعباده المؤمنین، کہ یقیناً یہ جو وہ دھوکہ دیتے ہیں اپنی طرف سے، وہ اللہ اور اس کے مؤمن بندوں کو دھوکہ دیتے ہیں، اپنے تئیں اپنی طرف سے دھوکہ دہی کرتے ہیں. والمخادعة، اور دھوکہ کیا ہے؟ دھوکہ دینا کیا ہے؟ یعنی خدا کی تعریف بتا رہے ہیں آپ کو، اس کا مفہوم بتا رہے ہیں کہ اَن يُظْهِرَ الْمُخَادِعُ لِمَن يُخَادِعُهُ شَيْئًا وَيُبْطِنُ خِلَافَهُ، کہ جو دھوکہ دینے والا شخص ہے وہ جس کو دھوکہ دے رہا ہے اس کو ایک شے دکھاتا ہے، ظاہراً کچھ دکھاتا ہے جو اس کو نظر آتا ہے، لیکن وہ جو ظاہر میں دکھاتا ہے کہ جو چاہ رہا ہے وہ نہیں ہوتا. یُبْطِنُ خِلَافَهُ، اس کے برخلاف اپنے دل میں وہ رکھتا ہے، جو ظاہر میں دکھا رہا ہوتا ہے اس کا جو اصل مقصود ہے اس کے دل میں اس کے خلاف ہوتا ہے دکھانے میں. الخیدع کہتے ہیں سراب کو، الخیدع سراب کو بھی کہتے ہیں، سراب دیکھنے میں نظر آتا ہے نا اسے پانی ہے گویا، پانی کے موجے ہیں، لیکن حقیقت میں کیا ہے کہ وہ پانی نہیں ہوتا. اسی طرح سے مخادع جو ہے، جس کو دھوکہ دیا رہا ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اس کو جو دکھا رہا ہوں، جو اس کو دھوکہ دیا جا رہا ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ ظاہر میں جو دکھا رہا ہے وہ اس کا مقصود ہے، مگر حقیقت اس کا مقصود اس کے خلاف ہوتا ہے، اس کو وہ چھپاتا ہے. یبطن الخلاف، ایسا کیوں کرتا ہے؟ لکی یتمکن من مقصود ہی ممن یخادع، تاکہ وہ جس کو دھوکہ دے رہا ہے اس سے اپنا مقصود حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے. ٹھیک ہے، جس کو دھوکہ دے رہا ہے اس سے اپنا مقصود حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے. فہؤلاء المنافقون، شیخ صاحب فرماتے ہیں جو منافقون ہیں، سلکوا مع اللہ وعباده هذا المسلک، یہ منافقون یہ اللہ اور اس کے بندوں سے اسی دھوکہ دہی کے راستے پر چلتے ہیں، یعنی ان کا جو معاملہ ہے اللہ اور اس کے بندوں کے ساتھ وہ اسی دھوکہ دہی پر مبنی ہے، کہ یہ دکھاتے یہ ہیں اپنی طرف سے اللہ کو کہ ہم تو مومن ہیں، ہم تو کلمہ گو ہیں، ہم اسلام کے بڑے ہمدرد ہیں. اور بسا اوقات ان کی چرب زبانی، ایسا میں عرض کیا تھا کہ منافقین کے قرآن کریم میں چند مقامات پر ذکر ہوا کہ یہ ان کو فصاحت لسانی بھی حاصل ہوتی ہے، جیسے کہ اللہ کا فرمایا کہ ان البیان لسحرا، کہ بعض بیان جو ہے ان میں جادو ہوتا ہے، تو ان کو جادو بیانی بھی ملی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس طریقے سے اپنی طرف سے دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو اور اس کے اللہ کے بندوں کو. سلک مع اللہ وعبادی هذا المسلک، اللہ اور اس کے بندوں کے ساتھ ان کا جو معاملہ ہے وہ اسی طرز کا ہوتا ہے کہ ہمیں ان کے ساتھ دھوکہ دہی کرنی ہے بس. تو یہ دھوکہ دیتے ہیں، لیکن کیا ان کا دھوکہ کامیاب ہو جاتا ہے، کارگر ہو جاتا ہے؟ فرمایا فعاد خداعهم على انفسهم، ان کا دھوکہ انہی پر لوٹ آتا ہے، ان کا دھوکہ انہی پر لوٹ آتا ہے، اس لیے کہ یہ اس ذات کو دھوکہ دے رہے ہیں جس کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا ہے. فإن هذا من العجائب، یہ سب کہتے ہیں یہ بڑی عجیب بات ہے، یہ بڑی عجیب، یعنی منافق کا یہ معاملہ کہ دھوکہ دیتا ہے اللہ اور اس کے بندوں کو، لیکن دھوکے میں یہ خود آتا ہے، خود اس کا آنا حتمی اور یقینی ہے. فرمایا یخدعون، اور وہاں فرمایا یخادعون، یخادعون میں جس کو دھوکہ دے رہے ہیں اس کا دھوکے میں آنا یقینی نہیں ہے، ان کی طرف سے فعل صادر ہو گیا، اس پر واقع ہوا وہ دھوکے میں آئے، یعنی وہ حتمی نہیں ہے، یخدعون میں حتمی ہے. تو وہ کہتے ہیں یہ منافق کا بڑا عجیب معاملہ ہے، کیونکہ عام طور پر جو دھوکہ دینے والا شخص ہے اس کے ساتھ ایسا ہوتا نہیں ہے. کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْمُخَادِعَ اِمَّا أَن يُنْتِجَ خِدَاعَهُ وَيُحَصِّلَ لَهُ مَا يُرِيدُ أَوْ يَسْلَمْ لَا لَهُ وَلَا عَلَيْهِ. لِأَنَّ الْمُخَادِعَ، ان کے دھوکہ دینے والا شخص جو ہے، اِمَّا أَن يُنْتِجَ خِدَاعَهُ،
یا تو اس کا جو دھوکہ ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے، نتیجہ خیز ہوتا ہے کہ جو مقصد اس کا حاصل کرنا چاہ رہا ہے اس کو حاصل ہو جائے۔ وَيُحَصِّلَ لَهُ مَا يُرِيدُ، جو وہ چاہتا ہے اس کو اس کا دھوکے کے ذریعے اس کو وہ چیز حاصل ہو جاتی ہے، اس کا دھوکہ کارگر ہو جاتا ہے اس کے مقصد کے حصول میں جو وہ چاہ رہا ہوتا ہے۔ یا تو یہ ہوتا ہے نا کہ میرا دھوکہ کامیاب ہو گیا، میں جو چاہ رہا تھا مجھے مل گیا، یا یہ ہوتا ہے کہ دھوکہ دینے میں کامیاب نہیں ہو سکا تو چلو خیر ہے، میرا وار ہی کارگر نہیں ہوا نا، لیکن میں بچ تو گیا نا، نہ مجھے کچھ نقصان ہوا نہ اسے کوئی نقصان ہوا، اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی لیکن نقصان نہیں پہنچ سکا، لیکن میرا بھی کچھ نہیں گیا۔ فرمایا نہیں، او اسلم، یا وہ یعنی بچ جاتا ہے، لا لہ ولا علیہ، نہ اس کو کچھ ملتا ہے نہ اس کے کچھ نقصان پہنچتا ہے، نہ اس کو فائدہ پہنچتا ہے نہ اس کو نقصان پہنچتا ہے۔ وہ ہؤلاء، جبکہ منافقین کا معاملہ کیا ہے، بالکل اس کے برعکس ہے، وہ ہؤلاء عاد خداعهم علیہم، ان کا دھوکہ انہیں پر لوٹ کر آتا ہے، یعنی یہ خود منافق کا معاملہ یہ ہے۔ اللہ اکبر، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، یہ منافق اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، اللہ ان کو دھوکہ دیتا ہے، اللہ ان کو دھوکہ دینے والا ہے، سبحان اللہ۔ تو اللہ جسے دھوکہ دے اس کے دھوکے سے کوئی بچ سکتا ہے؟ بتائیے، جس کے خلاف اللہ کو چال چل جائے، مکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین، وہ کیسے بچ سکتا ہے، وہ کیسے بچ سکتا ہے؟ اس لیے اللہ کے رسول نے دعا کی، ربی اعنی ولا تعن علی وانصرنی ولا تنصر علی وامکر لی ولا تمکر علی، اللہ میرے حق میں میری طرف سے آپ نے کوئی چال میرے دشمنوں کے خلاف فرمانی ہے وہ فرمائیے، میرے خلاف نہ کسی چال کو چلنے دیجیے گا۔ تو یہ تو اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ جنگ کر کے کوئی دھوکہ دہی کر کے کیسے بچ سکتا ہے؟ فرمایا وہؤلاء عاد خداعهم علیہم وکأنہم یعملون ما یعملون من المکر لاہلاک انفسہم واضرارہا وکیدہا، تو گویا وہ جو کچھ بھی وہ کرتے ہیں نا، وہ یعملون ما یعملون، جو کچھ بھی وہ کر رہے ہوتے ہیں مکر میں سے اور مکر و فریب میں سے، جو کچھ بھی ان کے پاس حیلہ ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں، وہ گویا کہ لاہلاک انفسہم، اپنی ہی جانوں کو ہلاک کرنے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اللہ اور اس کے بندوں کو کوئی حقیقی نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں۔ وہ اضرارہا وکیدہا، اور اپنی نفسوں کو نقصان اور ہلاکت میں ڈالتے ہیں، اور اپنی نفسوں کو دھوکے میں ڈالتے ہیں۔ یہ منافقین جو ہیں ان کا خداع ہے، اور ان کے مقابلے میں اللہ کا خداع ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی ان کے ساتھ اسی طرح سے خداع فرماتے ہیں جیسے کہ یہ خداع کرتے ہیں، مخادعہ ہے۔ تو یہاں پہ یہ بات سمجھ لیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کچھ صفات قرآن کریم میں بیان ہوئی ہیں، کچھ صفات تو ایسی ہیں کہ جو بطور اسم وارد ہوئی ہیں، اور وہ اسم بھی ہیں اور صفت بھی ہیں، جیسے کہ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں سورۃ الفاتحہ کے اندر بھی اور سورۃ البقرہ کے ابتدا کے اندر بھی، سمیع ہے، السمیع، البصیر، کیا مطلب ہے کہ اللہ کا نام ہے السمیع، اللہ کا نام ہے البصیر، اور اللہ کی صفت بھی ہے نا، سمع و بصر، یا نہیں ہے؟ ہم دونوں پر ایمان رکھتے ہیں، جب اللہ کا نام ہے تو نام کا مطلب کیا ہے کہ اللہ کا علم ہے، ہم اللہ کو پکار سکتے ہیں اس کے ذریعے، یا سمیع کہہ سکتے ہیں یا نہیں، یا علیم۔ اور بعض صفات ایسی جو بطور صفت وارد ہوئی ہے، بطور فعل وارد ہوئی ہے، مگر بطور اسم وارد نہیں ہوئی، خود سے ان کا اسم جو ہے مشتق نہیں کر لینا چاہیے۔ مثلاً فرمایا کہ اللہ ارادہ فرماتا ہے، ان اللہ وانما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون وما تشاؤون الا ان يشاء الله، ٹھیک ہے، اللہ پیدا فرماتا ہے، احداث فرماتا ہے، تو ہم اللہ کے کوئی ارادے سے کہیں یا مرید اے ارادہ کر، اسم بنا لیں اور اس اسم کے ذریعے اللہ سے مانگنا شروع کر دیں، یہ جائز نہیں ہے۔ اس طرح سے یا محدث، یا خود سے اسم گھڑ لیں، یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات ہیں بطور فعل بطور صفت وارد ہوئی ہیں، مگر ان کو بطور اسم جو ہے وہ ان کو خود سے اس طرح سے علم بنا لینا جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ تیسری وہ صفات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہ ہیں کہ جو مقید وارد ہوئی ہیں، کیسے وارد ہوئی ہیں، مقید قید کے ساتھ، یعنی مطلقاً وارد نہیں ہوئی، جیسے کہ ارادہ ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ ارادہ فرماتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کوئی حرج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ارادہ فرماتے ہیں۔ لیکن تیسری قسم کی صفات، یعنی کہ قسم وہ ہے کہ جو مقیدہ ہیں، یعنی وہ کسی کے مقابلے میں، جیسے فرمایا کہ نسوا اللہ فنسیہم، نسوا اللہ فنسیہم، اللہ کو بھول گئے، اللہ ان کو بھلا دیا، یا فرمایا ومکروا ومکر اللہ، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، یہ مقید ہے کہ دھوکہ دینے والے کے مقابلے میں، مخادع من خدع، اللہ اس کو دھوکہ دیتے ہیں جو اللہ کو دھوکہ دیتا ہے، اس کو ایسے کہہ دینا کہ اللہ مخادع ہے، معاذ اللہ، یہ جائز نہیں ہے، اللہ یخدع، یا ایسا مطلقاً کہہ دینا یہ جائز نہیں ہے، یہ جب بولا جائے گا
تو یہ مقید بولا جائے گا. انا من المجرمین منتقمون, اللہ انتقام لیتا ہے کن سے؟ مجرموں سے. اب اللہ کی صفت رحمان تو ثابت ہے نا, معلوم ہے نا آپ کو, یا رحمان یا رحیم. تو کوئی شخص کہے جی یا منتقم یا منتقم, اس طرح سے کہنا شروع کر دے, نہیں, یا منتقم من المجرمین الذین قد بغوا علینا على هذا القياس, ایسی بات کہ جو مجرمین ہیں کہ جو بغاوت کرنے والے, ظلم کرنے والے, اللہ ان پر انتقام اپنے جاری فرما. اس طرح سے جس طرح سے صفت وارد ہوئی ہے قرآن کریم میں مقید انداز میں مقابلے میں, ان کو اسی طرح سے بولا جائے گا, ان کو خود سے على الاطلاق یا عام انداز میں اس طرح سے نہیں بولا جائے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ٹھیک ہے. تو یہ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون, شعور بھی نہیں ہے, شعر بال کو کہتے ہیں عربی میں, اور بال باریک ہوتا ہے, اور اس طرح سے بال جو مسام ہے انسانی جلد کے جہاں سے نکلتا ہے تو بڑی باریکی سے نکلتا ہے, اس میں ایک دقت پائی جاتی ہے. اس طرح سے وہ علم لطیف اور دقیق جو ہے اس کو بھی شعور کہا جاتا ہے, اور اس طرح سے اس کا اطلاق جو ہے وہ مشاعر پر بھی ہوتا ہے. انسان کے جو ظاہری حواس ہیں, حواس خمسہ ہیں, ان سے انسان جس شے کا ادراک کرتا ہے تو ان کو اس کو بھی شعور کہہ دیا جاتا ہے. بہرحال مراد اس سے یہ ہے کہ جس انسان میں تھوڑی سی دقت ہے, تھوڑی سی عقل و فہم ہے, تھوڑا سا وہ ظاہری سے نیچے اتر کر حساسیت رکھتا ہے, وہ سمجھ لیتا ہے کہ یہ دھوکہ دہی جو ہے میں کسی کو نہیں دے رہا بلکہ خود اپنے آپ کو دھوکے میں ڈال رہا ہوں. لیکن منافقین کے پاس وہ بڑا شعور بھی نہیں ہے, وہ دقت ہی نہیں ہے, یہ جو ہے غبی ذہن کے لوگ ہیں اور ان کے حواس جو ہے وہ درست کام نہیں کرتے, گویا نشے میں ہیں. ٹھیک ہے, ادراک و شے پر حواس ظاہرہ, اشیاء کا ادراک کرنا اپنے ظاہری حواس سے, تو وہ یہ اس حد تک بھی ان کے پاس ان کے مشاعر جو ہیں وہ کام نہیں کرتے. اور اگر کوئی چیز سمجھنے والی ہے, معنوی چیز ہے, تو ان کے پاس وہ دقیق سوچ ہی نہیں ہے کہ یہ ظاہر سے نیچے اتر کر سمجھ سکیں یا دیکھ سکیں کہ یہ دھوکہ جو ہم دینا چاہ رہے ہیں اپنی طرف سے اللہ اور اس کے بندوں کو ہے, یا خود اپنے ہی آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. پھر فرمایا لِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى, کہ یہ جو دھوکہ ان کا انہی پر لوٹ کر آتا ہے وہ کیوں ہے؟ لِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی لَا يَتَضَرَّرُ بِخِدَاعِهِمْ شَيْئًا, اللہ سبحانہ وتعالی ان کے خدا سے, ان کی دھوکہ دہی سے ذرا برابر بھی نقصان نہیں اٹھاتے. اللہ کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے؟ ہاں, اللہ کے رسول نے فرمایا, اللہ فرماتے ہیں اے جن و انس تم سب کے سب, افضل و آخر, تمام کے تمام اگر جمع ہو جاؤ ایک میدان میں, قاموا فی صعید واحد, سب کے سب کھڑے ہو کر اعلان کر دو کہ اللہ ہم تجھے رب نہیں مانتے, ہم تجھے اپنا الہ نہیں مانتے, ہم تجھے اپنا مالک نہیں مانتے. فرمایا کہ جتنا سوئی کو ڈبو کر سمندر میں سے نکالا جاتا ہے اتنا بھی نقص نہیں ہوگا میری مملکت میں, میری عظمت میں, میری کبریائی, اسے کیا فرق پڑتا ہے, وہ غنی ہے, وہ غنی ہے. لا يتضرر بخداعهم شيئا, ہاں, وعباد المؤمنون لا يضرهم كيدهم شيئا, اور اللہ کے جو بندے مومن بندے ہیں ان کو بھی حقیقتا ان کا کوئی قید نقصان نہیں پہنچا سکتا. وقتی اس کو سمجھنا ہے ہم نے دھوکہ دہی کر لی, کو وقت کو ٹال لیا, وہ ان کی سوچ ہے. حقیقتا ان کے دھوکے کا فائدہ بھی اللہ رب العزت کی رحمت سے اللہ کے مومن بندوں کو ہو جاتا ہے, بشرطے کہ وہ مومن ہو, مومن ہو, حقیقی مومن ہو, اور نفاق کو, منافقین کو سمجھتے ہو, ان کی چالوں کو سمجھتے ہو. اور اسی طرح سے جیسا کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے ہمیں حکم دیا, قرآن کریم میں فرمایا یا ایوہ النبی جاہد الکفار والمنافقین, کہ منافقین اور کفار سے جہاد کرو, وہ اس کو سمجھتے ہیں, تو پھر اللہ کی رحمت سے ان کا یہ خدا ناکام اور نامراد ہے. اللہ نے قرآن کریم میں دونوں کی جن سے کفار اور جن سے منافقین دونوں سے الگ الگ جہاد کا حکم دیا. ابن قیم فرماتے ہیں کہ خاص طور پر جو منافقین کے ساتھ جہاد ہے وہ علم کے ساتھ ہے, وہ زبان کے ساتھ ہے, خاص طور پر ان کی ان تمام جو سازشیں ہیں یا شرارتیں ہیں, اور خصوصاً چونکہ یہ اسلام کے بھید میں ہوتے ہیں تو یہ اپنی شرارتوں سے, اپنے مکر و فریب سے دین کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, دین کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, اور بظاہر علمی اور شرعی انداز وہ اختیار کرتے ہیں, علم لبادہ اڑتے ہیں. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ یہ جو ان کا نفاق ہے اس کا نقصان فاسق کے مقابلے میں, منافق کا نقصان علم کو, دین کو, اہل اسلام کو بہت زیادہ ہوتا ہے اگر اس کے اس فتنے کا تدارک نہ کیا جائے. فرمایا کہ مومنوں کو بھی ان کا قید کچھ بھی نقصان نہیں پہنچاتا. کیوں؟ فلا یضر المؤمنین ان احضر المنافقون الایمان, مومنوں کو یہ بات کوئی نقصان نہیں دیتی ہے کہ منافق جو ہے وہ اپنا ایمان ظاہر کریں. منافق کیا کریں اگر اپنا ایمان ظاہر کر رہے ہیں ان کے سامنے, ہم تو مومن ہیں, پکے ٹھکے زبان سے دعوے کر رہے ہیں, تو اس سے اہل ایمان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ مومن منافق یہ سمجھتا ہے فسلمت بذلک اموالهم وحقنت دماؤهم,
کہ اس کے ذریعے اس اپنے ایمان کو ظاہر کرنے سے ان کے اموال محفوظ ہو گئے اور ان کے خون بھی محفوظ ہو گئے، ان کا خون بھی جو ہے وہ بھی بچ گیا اور ان کے اموال بھی بچ گئے، سلامتی مل گئی ان کو حاصل ہو گئی، یہ ان کی سوچ ہے نا. وَصَارَ كَيْدُهُمْ فِي نُحُورِهِمْ، لیکن یہ کہ بالحقیقت ان کا جو یہ مکر و فریب ہے یہ ان پر ہی اترتا ہے اور انہی پر یہ مسلط ہوتا ہے. وَحَصَلَ لَهُمْ بِذَلِكَ الْخِزْيُ وَالْفَضِيحَةُ فِي الدُّنْيَا، اور اس سے ان کو ذلت ملتی ہے، دنیا میں ندامت اٹھانی پڑتی ہے. دیکھیے جھوٹ انسان کو کبھی عزت نہیں دیتا، جھوٹ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جھوٹ جو ہے وہ ہلاک کرنے والا ہے اور صدق ینجی، اور سچ جو ہے وہ نجات دیتا ہے. جھوٹا انسان اگر جھوٹ اور مکر کے ذریعے بظاہر اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کی کوشش کر بھی لے اور کچھ لوگ اس کو مان بھی لے، کیونکہ ہوتے ہیں ایسے لوگ، منافقین سے زیادہ، یہ بات ذرا سمجھ لیجیے، بھی قاعدے کی بات ہے، منافقین سے زیادہ جو لوگ، جو گروہ نقصان دہ ثابت ہوتا ہے ایمان کے لیے، وہ منافقین کی باتوں پر یقین کرنے والے ہوتے ہیں، سننے والے ہوتے ہیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے وَفِيكُمْ سَمَّعُونَ لَهُمْ، وَفِيكُمْ سَمَّعُونَ لَهُمْ، کہ یہ منافق تمہارے درمیان تو یہ موجود تو موجود ہے ہی، لیکن ان میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو ان کی باتوں کو سننے والے ہیں، ان کو سچا سمجھنے والے ہیں، ان کو سچ ماننے والے ہیں. تو عام لوگ ہوتے ہیں، تو ایسے لوگ جو منافق ہیں در حقیقت لیکن اپنا ایمان ظاہر کرتے ہیں اور شریع دلائل سے اور دین کے نام پر اپنی باتوں کو مزین کرتے ہیں. تو جو عام لوگ ہیں، عوام جن کے پاس علم نہیں ہے اور جو کمزور ہیں عمل کے اندر، تو وہ فتنے کا شکار ہو. سماعون رہو، یہ سماعون ہے، یہ پھر اس فتنے کو مزید پھیلا دیتے ہیں. اگر اس فتنے کا رد نہ کیا جائے، ان کے نفاق کو ظاہر نہ کیا جائے اور اس فتنے کو نہ دبایا جائے، علماء حق اس موقع پر آ کر اپنی ذمہ داری ادا نہ کریں، تو کیا ہوگا، کیا ہوگا؟ لوگ حق کو باطل سمجھیں گے، باطل کو حق مانیں گے یا نہیں مانیں گے؟ حق و باطل میں فرق، حلال کو حرام، حرام کو حلال، التباس ہو جائے گا نا. لا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون، یہ تو کیا یہود و نصارا نے اور ان کے علماء نے. ان كثيرا من الاحبار والرهبان ليأكلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، لوگوں کا مال کھاتے ہیں اللہ کے راستے سے روکتے ہیں. یہی چیز ہوتی ہے، جب علماء حق حق اور باطل کو واضح نہیں کریں گے، فرق نہیں کریں گے، تو حق و باطل التباس ہو جائے گا اور لوگوں کے نزدیک فرق مٹ جائے گا سنت کا یا بدعت کا. تو اس لیے منافق ایک بہت بڑی چال، یہ بات ذہن میں رکھیے، یہ ہوتی ہے، وہ کہتا ہے کہ دیکھیے کسی کو کچھ نہ کہو جی، اپنا چھوڑو نہ کسی کو چھیڑو نہ، یہ اس کا عام نعرہ ہوگا. اس کا کام چلتا اسی کے ساتھ ہے نا، اخلاقیات کا درس دیتا ہے. جب کوئی اہل حق میں سے، کوئی عالم دین، کوئی عالم ربانی جب علمی انداز سے حق کی بات کرتا ہے، تو فوراً اس پر مختلف قسم کے القاب جڑ دیے جاتے ہیں کہ دیکھو جی تو تنقید کرتے رہتے ہیں، آپ خاموشی سے اپنا کام کریں، کسی کو کہنے کی کیا ضرورت ہے، اور بظاہر یہ اخلاق کے نام پر کرتے ہیں، لیکن ان کا تمام کا تمام اخلاق جو ہے کہ جو ہمدردیاں ہیں وہ اسلام دشمنوں کے ساتھ ہوتی ہیں، اور ان کا اخلاق جب اہل اسلام کی باری آتی ہے، اہل حق کی باری آتی ہے وہاں پر، تو ان کا یہ زبان ہے، ان کا اخلاق وہ انتہائی پستی میں گرا ہوا نظر آتا ہے، کیونکہ حقیقی اخلاق نہیں ہوتا. لا يضرهم كيد شيء فلا يضر المؤمنين اناثر المنافقون الايمان فسلمت بذلك اموالهم وحقنت دماؤهم وصار كيدهم في نحورهم وحصل لهم ذلك الخزي والفضيحه في الدنيا والحزن المستمر. ایک تو یہ اپنی اسی نفاق میں جھوٹ کی بنا پر اندر اندر سلگتے رہتے ہیں اور اپنی ذات میں گر جاتے ہیں، ذلت اٹھاتے رہتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ والحزن المستمر، ان کو مسلسل ایک غم ان کو پہنچتا رہتا ہے. بسبب ما يحصل للمؤمنين من القوه والنصره، اس قوت اور نصرت کی بنا پر جو اہل ایمان کو حاصل ہوتی ہے. جب اہل ایمان کو قوت ملے گی، جب دین کا غلبہ ہوگا، جب اہل حقوں کو فائدہ پہنچے گا، جب اسلام کی نصرت ہوگی، جب دین کے کسی شعار کا بول بالا ہوگا، اس کو عظمت حاصل ہوگی، ان کے اندر غم کے سوتے جو ہیں وہ کھل پڑیں گے، یہ غم میں ڈوب جائیں گے، کیونکہ ان کو خوشی تو نہیں ہوتی ہے اسلام کی نصرت سے، یہ ان کے لیے ایک الگ دنیا کے اندر ان کے لیے ایک عذاب ہے، اور دنیا میں ان کے لیے اور بہت سے عذاب ہیں. حدود ان پر لاگو ہوتی ہے نہیں، اگر اسلامی نظام نافذ ہو تو حدود تو بظاہر مسلمان ہیں، اور جہاد بھی کرنا پڑے تو ہمارے دور میں ہے نا کہ کوئی مسجد میں آئے یا نہ آئے، نماز پڑھے نہ پڑھے، سب برابر ہیں، جہاد کرو نہ کرو سب برابر ہیں، کوئی مطالبہ نہیں ہے، اور کوئی کچھ بھی صورتحال ہو تمام برابر ہے. لیکن دور نبوی میں تو ممکن نہیں تھا، صحابہ کرام منافقین کو پہچانتے ہی اسی بات سے تھے کہ یہ ہمیشہ آخر میں آتا ہے نماز کی، اور پچھلی صفوں میں کھڑا ہوتا ہے، نماز سے باجماعت نماز سے دور رہتا ہے بغیر کسی عذر کے، اس کی عادت میں یہ بات ہے، یا جہاد سے دور رہتا ہے. اللہ نے قرآن میں بار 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 ان کی اس
جو ہے اس فتنے کو اور ان کی اس شر کو جو ہے وہ واضح فرمایا کہ یہ پیچھے رہتے ہیں، یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم، آپ سن چکے ہیں پہلے، تو یہ عذر تراشتے رہتے ہیں. تو دنیا میں ان کو جہاد و قتال بھی کرنا پڑتا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ جہاد یا قتال یا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، زکوٰۃ کی فرضیت اور اس طرح سے نماز، نماز با جماعت، یہ ایسے امور ہیں جو بعض دفعہ انسان کے نفس پر تھوڑے سے شاخ گزرتے ہیں، مشقت طلب امور ہیں، ہے یا نہیں؟ اپنے جسم کو کٹوانا اللہ کی راہ میں، تو جس کو اللہ کی جنت نظر آتی ہے اس کے لیے تو آسان ہی آسان ہے، وہ تو اللہ کے وعدوں پر یقین رکھتا ہے، اس کے لیے پھر یہ اللہ کی نعمت اور رحمت بن جاتی ہے. اور جس کو یقین ہی نہیں ہے، جو مانتا ہی نہیں ہے، جو اس پر یقین نہیں رہے، اس کو معلوم ہے کہ مجھے کچھ نہیں ملنا ہے، مجھے سوائے عذاب کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا، تو اس کے لیے کتنا مشکل ہوگا کہ بظاہر اپنے آپ کو وہ مسلمان دکھاتا ہے اور اس پر اسلام کے حکام بھی لاگو ہوں. یہ دنیا کے اندر ہے، ثم فی الآخرۃ لہم العذاب الالیم الموجع المفجع، پھر آخرت میں ان کے لیے دردناک عذاب ہے جو بہت تکلیف پہنچانے والا ہے، جو بہت ہی دردناک ہے، اذیت ناک ہے. یخادعون اللہ والذین آمنوا ما یخدعون الا انفسهم ما یشعرون، یہ عذاب ان کو کیوں پہنچے گا؟ بسبب کفرہم کذبہم و کفرہم و فجورہم، ان کے اسی جھوٹ اور ان کے کفر اور ان کے اس فجور کی بنا پر. والحال انہم من جہلہم و حماقتہم لا یشعرون بذلک، اور حالت ان کی یہ ہے کہ یہ اپنی اس تمام ذلت کو اور دنیاوی عذاب کو اور اخروی عذاب کی جو وعید ہے اس کو سمجھ نہیں پاتے ہیں اپنے جہل اور اپنی حماقت کی بنا پر. یہی نہیں سمجھتے ہیں کہ ہم کر کیا رہے ہیں، ہم دھوکہ کسے دینے کی کوشش کر رہے ہیں. دنیا میں وہ شخص کیا کر لے گا؟ وہ شخص اگر اہل حق میں سے نہیں، اپنے آپ کو اپنے ماتھے پر محراب بنا کر یا خوبصورت باتیں کر کر، خوبصورت تقریر کے ذریعے یا میڈیا کے استعمال کے ذریعے، آج کل تو مشکل نہیں ہے مشہور ہونا، اپنے آپ کو پارسا دکھانا اور فقیر امہ اور شیخ الاسلام اور مفتی الاناؤ، جو کچھ انسان آج بننا چاہے بن جاتا ہے، لوگ مان بھی لیتے ہیں. ایسا ہے یا نہیں؟ کب تک چلے گا؟ تیری کتنی زندگی ہے؟ کتنا تو شور مچا لے گا؟ یہ صرف شور ہے، اس کے بعد جو حق ہوگا، ما کان اللہ بقی، جو اللہ کے لیے ہوتا ہے صرف اس کو بقا ہے. کیوں؟ کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اس کے چہرے کو بقا ہے، جو اس کے چہرے کے لیے ہوگا وہ باقی رہے گا. اور دیکھ لیجئے ائمہ کرام، بڑے بڑے کبار ائمہ جنہوں نے اللہ کے لیے دین کی خدمات انجام دی، تو ان کے دور میں تو وہ اتنے مشہور نہیں تھے. ان کے دور میں جو درباری تھے وہ اس قسم کے عمرا اور جو دوسرے دیگر وہ مولوی حضرات تھے وہ زیادہ مشہور تھے، اور ان کے بڑے بڑے القاب تھے، اور ان کو گویا کبھی شیخ الاسلام نے تیمیہ کی مثال لے لیجئے، دیگر علماء ہیں. تو ٹھیک ہے، ان کے علم کا ایک یقیناً لوگوں میں ایک اثر تھا اور ان کی حیبت، لیکن ان کی حقیقتاً دیکھا جائے تو ان کی کوئی حیثیت اس طرح سے نہیں تھی جیسے کہ ان لوگوں کی تھی. امام احمد حنبل اتنے بڑے امام ہیں، لیکن یہ ہے کہ درباریوں کی شکایت پر کبھی بلایا جا رہا ہے، کبھی تھپڑوں سے مارا جا رہا ہے، کبھی کوڑے برسائے جا رہے ہیں، کبھی کچھ کیا جا رہا ہے، کبھی کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن الحمدللہ آج تک دیکھیے محدثین ہیں، امام بخاری، امام مالک سے لے کر جتنے بھی امام کرام ہیں اور دیگر اسلاف ان کے ساتھ کرام میں سے اور دیگر اہل حق جو ہیں، اللہ نے ان کے علم کو کس طرح زندہ رکھا ہوا ہے. ان کے دور میں کوئی سہولت نہیں تھی، ان کو علم نہیں تھا، اور کئی ایسے علمی ان کے شاہ پارے ہیں جن کی دریافت آج ہو رہی ہے، آج چند سال پہلے، اور وہ بہترین ان کی جو ہے طبعات کے ساتھ دنیا میں ان کو نشر کیا جا رہا ہے. یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت ہے، یہ اس کی قبولیت ہے جو کسی کے لیے ہو جائے. یہ کیسے مل سکتی ہے اس کو جو سمجھتا ہے کہ میں شور کے ذریعے، آوازوں کے ذریعے مقام حاصل کر لوں گا؟ نہیں مل سکتا ہے. فی قلوبہم مرض، فرمایا ان کے دلوں میں ہی تو مرض ہے، اور مرض کہاں پر ہے؟ فی قلوبہم، یہ ظرف مقدم ہوا ہے نا، مرض فی قلوبہم نہیں فرمایا، فی قلوبہم پہلے کر دیا نا، عام ترتیب کے مطابق تھوڑا سا تغیر کیا اس کے اندر. فی قلوبہم مرض، فرمایا ان کے دلوں میں ہی میں تو مرض ہے، ان کا جو مقام، جو محل ہے ان کے جسم میں سے، جو شر کا کل منبع ہے، اہتمام کے ساتھ فرمایا فی قلوبہم، وہ کیا ہے؟ وہ ان کے دل ہیں، اور کیا ہے اس دل کے اندر؟ مرض ہے، مرض. فزادہم اللہ مرضا، اللہ نے اور بڑھا دیا ان کو مرض میں، اس مرض میں اللہ نے اضافہ کر دیا، اضافہ در اضافہ ہو جاتا ہے. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. بما کانوا یکذبون، بسبب اس کے جو وہ جھوٹ بولتے تھے، جھوٹ بولا کرتے تھے، جھوٹ بولنے کی وجہ سے، اور جھوٹ بولنے کے سبب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو یہ عذاب دیا. کون سا؟ ایک عذاب دنیا بھی ہے بہت بڑا، کہ ان کے دلوں میں مرض تھا، مرض کو بڑھا دیا. والعیاذ باللہ من ذلک. شیخ صاحب فرماتے ہیں وقوله فی قلوبهم مرض، یہ اللہ کا فرمانا کہ ان کے دلوں میں مرض ہے. والمراد بالمرض ہنا، کہتے ہیں کہ مرض سے یہاں پر کیا مراد ہے؟ والمراد بالمرض ہنا، کہتے ہیں مرض سے یہاں مراد مرض الشک والشبہات والنفاق،
یہاں مراد جو ہے مرض سے شک کا مرض ہے، شبہات کا مرض ہے اور نفاق کا مرض ہے. قرآن کریم نے دو طرح کے جو مرض ہیں ان کو بیان کیا، میں پہلے بھی یہ بار عرض کر چکا ہوں، شک کا مرض اور شہوت کا مرض. شک اور شہوت، شک کا مرض کس میں ہوتا ہے فرمائیے؟ عقیدے میں. شک کا مرض عقیدے میں. منافق کا جو مرض ہے اس میں غالب کون سا پہلو ہے؟ شک والا کہ شہوت والا؟ شک والا پہلو غالب ہے. اور جو عام فاسق مسلمان ہے اس میں بسا اوقات شہوت کا جو پہلو ہے وہ زیادہ غالب ہوتا ہے. یہ دو چیزیں ہیں، دونوں دل کا مرض. مرض کیا ہے ویسے؟ یعنی عرب میں سورج کو بھی الشمس مریضہ کہہ دیا جاتا ہے، اللیلۃ المریضہ رات کو مریض کہہ دیا جاتا ہے. سورج کو تب کہتے ہیں اور رات کو تب کہتے ہیں جب اس کی روشنی گہنا جائے، اور رات جب آسمان بادلوں میں جو ہے وہ ڈھکا ہوا ہو اس طرح سے کہ رات کی جو ستارے ہیں وہ نظر نہ آئیں اور ابر آلود ہو مطلب، اور رات میں تاریکی زیادہ ہو، کہتے ہیں مریضہ. ان کے مرض کے اندر عربیت میں جو چار مفاہیم ہیں اس میں ایک بہت بڑا جو اصل ہے مفہوم وہ ظلمت کا، اندھیرے کا. کیا ہے؟ اندھیرے کا. پھر نقصان کا ہے، پھر فساد کا ہے. نقصان، فساد، ظلمت، یہ تمام معانی میں عرب نے اس لفظ کو جو ہے مرض کو استعمال کیا. ظاہر سی بات ہے روشنی کم ہو جائے گی، روشنی کم ہو جائے گی، سورج جب زیادہ روشن نہیں ہے تو کیا مراد ہے؟ اس میں نقصان ہے نا اس کی روشنی کو. اس کا جو اصل جو اس کی جو خلقت کا جو مقصد ہے وہ تو نور کا پھیلانا ہے، جب اس میں کمی ہو گئی تو نقصان ہے نا ایک طرح سے. اور فساد بھی اس کے معنی میں داخل، مرض فساد یعنی اعتدال کی راہ سے خروج، اعتدال کا نہ ہونا. تو فساد، نقصان اور اسی طرح سے جو ہے وہ ظلمت، یہ تمام جو معانی ہے اس اندر یہ داخل ہے مرض کے معنی میں. اور اسی طرح سے منافق میں جو علامات بیماریاں بیان ہوئی ہیں قرآن کریم میں وہ یہی ہیں، جہل ہے، ضلال ہے، جہل ہے، ضلال ہے، اور اس طرح سے پھر وہ معصیت ہے اور نفاق اور دیگر اس طرح کی جو بیماری ہیں وہ بیان، جن کی انہی کے ساتھ مناسبت ہے. مرض قرآن کریم میں عرض کر رہا تھا کہ یہ استعمال ہوا، اور دلوں کا مرض شک کے لیے بھی استعمال ہوا، شہوت کے لیے بھی استعمال ہوا. شک انسان کو جب یقین اس کا متاثر ہو جائے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات پر، اللہ کے رسول پر، اللہ کے اور اس کے رسول کے وعدوں پر، ایمان میں تزلزل آ جائے، دو جانب میں فیصلہ نہیں کر پاتا ہے کہ میں کس کو ترجیح دوں، دونوں میں اٹکا ہوا ہے، افی قلوبہم مرض ام ارتابوا، ریب کا شکار ہے. اور جو شہوت ہے وہ ہے کہ آپ حق کے مقابلے میں اپنی نفسانی خواہش کو ترجیح دے دیں، حق کے مقابلے میں، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مقابلے میں نفس کی خواہش کو ترجیح دینا یہ شہوت پرستی ہے، یہ شہوت ہے، شہوت فتنہ. فرمایا فیطمع الذی فی قلبہ مرض، فیطمع الذی فی قلبہ مرض وقلن قولا معروفا. اللہ نے امہات المؤمنین کو حکم دیا قرآن کریم میں کہ آپ اپنی آوازوں کو پست رکھیے جب ان سے آپ کلام کریں، اپنی آوازوں کو پست رکھیے کہ ایسا نہ ہو کہ جس کے دل میں مرض ہے وہ تما کرنے لگ جائے، دل میں مرض ہے وہ تما کرنے لگ جائے. دل مریض ہو جاتا ہے، دل میں شہوت پیدا ہوتی ہے، دل میں شک کی جو ہے وہ آثار جو ہے وہ پیدا ہو جاتے ہیں، تو دل ہی جو ہے وہ اس کا محل ہے. لِأَنَّ الْقَلْبَ يَعْرِضُ لَهُ مَرَضًا، دیکھیے کیا فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ قلب جو ہے اس کو دو طرح کے مرض لاحق ہوتے ہیں، یُخْرِجَانِهِ عَنْ صِحَّتِهِ وَاعْتِدَالِهِ، جو اس کو اس کی صحت اور اعتدال سے نکال دیتے ہیں. کون سے دو مرض؟ مرض الشبہات الباطلہ، باطل شبہات کا مرض، اور مرض الشہوات المردیہ، اور ایسی شہوات کا مرض جو اس کو ہلاک کرنے والی ہے، گرا دینے والی ہے. فالکفر والنفاق والشکوک والبدع، کفر، نفاق، شکوک اور بدعات، یہ کون سے مرض کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ شبہ یا شہوت، شک یا شہوت، کفر، نفاق، شکوک اور بدعات. شبہات کلھا بمرض الشبہ، بدعت کیوں ہوتی ہے؟ بدعت اس لیے ہے نا کہ وہ دین سمجھ رہا ہے کہ یہ دین ہے، کہ وہ دین نہیں ہے، وہ دونوں میں خلط کر رہا ہے نا، سنت اور بدعت میں، حق اور باطل میں خلط کر رہا ہے. لیکن شہوت کا مریض کبھی جانتا ہے کہ یہ باطل ہے، لیکن وہ اپنی شہوت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اسے کرتا ہے، مانتا ہے کہ یہ غلط ہے، یہ گناہ ہے، اللہ کی ناراضی کا اور اس کے غضب کو دعوت دینے کے مترادف ہے، لیکن کرتا ہے اپنی شہوت کے ہاتھوں مجبور ہو کر. لیکن شک والا انسان کیا کرتا ہے؟ جس کے دل میں شک ہے وہ بسا اوقات باطل کو حق اور حق کو باطل سمجھ لیتا ہے، دونوں میں اختلاط کر دیتا ہے. علماء کہتے ہیں کہ علماء، ابن تیمیہ فرماتے ہیں رحمہ اللہ تعالی کہ علماء کی ہمیشہ یہ سنت رہی ہے
کہ وہ شہوات کے مقابلے میں جو شک والے فتنے ہیں ان کا رد زیادہ مبالغے کے ساتھ کرتے ہیں اور اس کو ترجیح دیتے ہیں. یعنی شہوات کے فتنے ہیں، زنا ہے، چوری ہے، قتل و غارت ہے، بلا شبہ بہت بڑے بڑے فتنے ہیں، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے، جھوٹ ہے اور دیگر ایسے فتنے ہیں، لیکن ان کے مقابلے میں جو شکوک والے فتنے ہیں جس میں شک ہے اور بدعات ہیں اور عقیدے میں جو ہے وہ جو ہے تلبیسات اس طرح کی جو ہے وہ پیدا کر دی گئی ہیں، فرمایا کہ علماء کی سنت رہی ہے کہ پہلے ان کو ترجیح دیتے ہیں اور ان میں زیادہ مبالغہ کرتے ہیں، ان میں آخری حد تک جاتے ہیں، اس لیے کہ اسے انسان کا ایمان خطرے میں ہے، اسے انسان کا ایمان خطرے میں ہے. شہوت سے انسان کا ایمان عام طور پر خطرے میں نہیں ہوتا، لیکن شبہ سے، شک سے انسان کا ایمان خطرے میں ہے. اس لیے جو جن کو اللہ نے اس کی حدود کی پاسداری دی ہے، علماء حق ان کا یہ کام ہے کہ وہ یہ کریں اور دفاع کریں دین کا. فرمایا کہ فالکفر والنفاق والشکوک والبدع كلها من مرض الشبهات والزنا ومحبت الفواحش والمعاصی وفعلها من مرض الشهوات. اور زنا اور فواحش کی محبت اور معاصی اور ان کو ارتکاب، یہ تمام شہوات کے مرض میں سے ہیں. كما قال تعالی فيطمع الذي في قلبه مرض، کہ وہ طمع کرنے، کہ وہ طمع کرے جس کے دل میں مرض ہے، یعنی شہوت کا مرض ہے، کہ آواز کو پست کرو. اللہ اکبر، کہتے ہیں جی وہ پردہ تو دل کا ہوتا ہے. اللہ امہات المؤمنین کو، جو مائیں ہیں امت کی، وازواج امہات، فرماتے ہیں اپنی آوازوں کو پست رکھو، کوئی مریض دل والا اور وہ دور کیا ہے صحابہ کرام کا، طمع نہ کر لے. یہ کہتے ہیں جی وہ پردہ تو دل کا ہوتا ہے اور بس ایک نگاہ پہ ٹھہرا ہے فیصلہ دل کا. ایک طرف ان کے شعر و شاعری کو دیکھا جائے تو سارا معاملہ ان کا نظروں سے، نظروں کے تیروں سے اور جو ہے وہ نظروں کے سلیقے سے وار کرنے پر جو ہے وہ منتج ہوتا ہے. اسی کے بارے میں میڈیا جو ہے اس کو پروپیگیٹ کرتا ہے اور اسی کو زیادہ جو ہے پھیلایا جا رہا ہے اور اس کے طریقے بتائے جاتے ہیں. صورتحال یہ ہے کہ جو چیز دکھائی جا رہی ہے وہ یہ ہے، کس طرح سے لبھایا جا سکتا، کس طرح سے جو ہے دا فرسٹ سائٹ، ایک پہلی نظر کے ساتھ جو ہے وہ دلوں کو چیرا جا سکتا ہے. یعنی میں ان کے اسلوب میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. اور کہتے ہیں کہ پتہ تو دل کا ہوتا ہے، تو یہ نفاق نہیں تو اور کیا ہے. اس قسم کے جو دعوے ہیں اور یہ جو اس طرح کے جو یعنی نیریٹوز ہیں، وہ اس لیے عام کیے جاتے ہیں، انہی کے ذریعے ہر اسلام میں گمراہی پھیلائی جاتی ہے. تو یہ تمام کے تمام دلوں کا مرض ہے، دلوں کے اندھیرے کی بات ہے، دلوں کا نقصان ہے، دلوں کا خسارہ ہے. اور اس کے پھر بہت سے مصداقات ہیں. جب دلوں میں مرض ہوتا ہے تو کئی بیماریاں ایسے پیدا ہوتی ہیں، کئی بیماریاں ایسے پیدا ہوتی ہیں. اللہ نے قرآن کریم میں کئی بیماریوں کی بنیاد اس مرض کو بتایا، فرمایا کہ بہت بڑا مرض جو اس یعنی فساد جو دلوں کے مرض سے پیدا ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ انسان اہل ایمان کے مقابلے میں اہل کفر کی حمایت شروع کر دیتا ہے. فطر الذین فی قلوبهم مرض یسارعون فیہم نخشا یقولون نخشا ان تصیبنا دائرہ. ایسی فطر الذین فی قلوبهم مرض یسارعون فی يسارعون في الكفر فيهم يقولون نخشى ان تصيبنا دائره. فترى الذين، آپ دیکھو گے کہ جن کے دل میں مرض ہے نا، وہ اس سے ان سے اپنی پیار کی پنگے بڑھاتے رہتے ہیں انہی کو فارسی، اور کہتے کیا ہیں ہم ایسا کیوں کرتے ہیں، تعلقات کیوں بڑھا رہے ہیں؟ اس لیے کہ نخشى ان تصيبنا دائره، ہو سکتا ہے کبھی ہمارے حالات ہماری جو ہے وہ حق میں نہ ہو، کوئی مصیبت ہی آ جائے، تو ہمارے ان سے تعلقات بہتر رہنے چاہیے. فی قلوبہم مرض، یہ کون کرتا ہے جن کے دلوں میں مرض ہے، نخشا ان تصیبنا دائرہ. تو اللہ فرماتے ہیں فعسى اللہ ان یأتی بالفتح، تو اللہ اگر اپنے مومن بندوں کو فتح عطا فرما دے، ان کو عزت عطا فرما دے، تمہارا یہ مرض کہاں جائے گا؟ یہ مرض کی شاخصانے ہیں. اور اس طرح سے فرمایا کہ جن کے دلوں میں مرض ہے اللہ ان کے دلوں میں کینہ ہے، سورہ محمد کے اندر اس کا ذکر موجود ہے. فرمایا کہ یہ دلوں کے مرض والے اہل اسلام کے بارے میں کینہ رکھتے ہیں، بغض رکھتے ہیں. اسی طرح سے یہ مرض جو ہے وہ زنا کی طرف لے کر جاتا ہے. یہ مرض کی بنیاد پر قرآن کریم میں کئی جو ہے فتنے اور کئی ایسے جو ہیں شرور ان کا ذکر کیا گیا. تو فرمایا کہ والمعافى من عوفي بن هذين المرضين، اور وہی شخص عافیت میں ہے جس کو بچا لیا گیا ان دونوں مرضوں سے، کون سے؟ شہوت اور شک. فحصل له اليقين والايمان، تو اس کو یقین اور ایمان تام حاصل ہو گیا. والصبر عن كل معصيه، اور ہر طرح کی معصیت سے اس کو صبر بھی اللہ کی توفیق سے حاصل ہو گیا. فرف العفی اسباب العافیہ، تو وہ گویا کہ عافیت کے دبیس کپڑوں میں جو ہے وہ لپٹ گیا، اللہ نے اس کو محفوظ کر دیا، عافیت کے لباس اس کو اڑا دیا. سمجھئے بات، تو عافیت کا لباس کس کو ملتا ہے میرے محترم بزرگوں اور دوستو؟ اس کو اللہ نے شک اور شہوت کے مرض سے بچا لیا، اس کے دل میں اندھیرے نہیں ہیں، اس کے دل میں نور ہے. ابن قیم فرماتے ہیں کہ دلوں میں
ایسی وحشت ہے اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تعلق کے علاوہ اس تنہائی کو، اس وحشت کو کوئی چیز دور نہیں کر سکتی. دلوں میں ایسے اندھیرے ہیں، تاریکی ہے، اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نور اور قرآن کریم اور ذکر کے نور کے علاوہ کوئی چیز اس ظلمت کو، اس تاریکی کو دور نہیں کر سکتی ہے. دلوں میں تکلیف ہے، دلوں میں مصائب اور آلام ہیں، دل کی صورتحال ایسی ہوتی ہے، یہ روحانی امراض ہیں. اگر ہمیں اللہ کا قرآن نہ بتاتا، اللہ کے رسول نہ بتاتے، ہم کبھی ان کو جان نہ پاتے. تو فرمایا فی قول عند المنافقین، اللہ کا یہ فرمانا منافقین کے بارے میں، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا بیان الحکمتہ تعالی فی تقدیر المعاصی علی العاصین. سبحان اللہ، بڑی اہم بات ہے، غور فرمائیے گا. کہتے ہیں اللہ نے جو فرمایا نا کہ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، کہ دلوں میں مرض ہے تو اللہ نے بڑھا دیا نا ان کو، ان کا مرض در مرض اضافہ کر دیا. یہ کیا ہے؟ بیان الحکمتہ تعالی، یہ اصل میں اللہ سبحانہ وتعالی کی اس حکمت کا بیان ہے. کس حکمت کا بیان ہے؟ فی تقدیر المعاصی علی العاصین، کہ یہ جو گناہگار ہیں وہ ان کے حق میں اللہ نے جو لکھ دیا کہ یہ گناہ کریں گے، ان کے لیے مقدر کر دیا گیا. تو کہتے ہیں کہ اللہ کی تقدیر سے حجت پکڑتے ہیں کہ ہمارے لیے چونکہ لکھ دیا گیا تھا تو ہم تو کر ہی رہے ہیں. فرمایا یہ نہیں، یہ حکمت اس کی یہ ہے کہ تمہارے دلوں میں مرض تھا تو مرض بڑھا نا، مرض تھا، یہ مرض تمہارے اپنے اختیار اور تمہارے ارادے کی بنا پر پیدا ہوا. تم نے نفاق کے مرض کو اختیار کیا، یہ مرض جو تم نے نفاق کا اختیار کیا اپنے ارادے کے ساتھ، جب اللہ کی شریعت تم سے مطالبہ کیا، تمہیں خطاب کیا، تم نے اللہ کے سامنے جھکنے سے گریز کرتے ہوئے تم نے شیطان کے راستے کو اختیار کیا، تم نے ظاہراً اسلام ظاہر کیا اور باطن تم نے کفر کو چھپایا، یہ مرض تھا نا، اس مرض کے نتیجے میں اللہ نے تمہیں یہ عذاب دیا کہ تمہارے مرض کو اور بڑھا دیا ہے. تو یہ تقدیر جو تمہارے لیے مقدر کیا گیا، اس مزید گناہ کو، یہ دنیا کا عذاب، دنیاوی عذاب ہے، سبب اس کا تمہارے اپنے اندر، تمہارے دلوں کے اندر موجود ہے. وَأَنَّهُ بِسَبَبِ ذُنُوبِهِمُ السَّابِقَةِ، اور یہ جو تمہارا گناہ تم کرتے ہو، مزید گناہ در گناہ کرتے چلے جاتے ہو، یہ تمہارے سابقہ گناہوں کے سبب ہے. يَبْتَلِيهِمْ بِالْمَعَاصِي اللَّاحِقَةِ الْمُوجِبَةِ، دیکھو بِسَبَبِ ذُنُوبِهِمُ السَّابِقَةِ، يَبْتَلِيهِمْ بِالْمَعَاصِي اللَّاحِقَةِ، ان کے سابقہ، ان کے جو گناہ ہیں اس کی پاداش میں اللہ ان کو آئندہ مزید گناہوں میں مبتلا کر دیتا ہے. والعیاذ باللہ من ذلک. فی قلوبہم مرض الفا، افا بتاتا ہے زادہم اللہ مرضا، اور یہ جو مزید گناہ کرتے ہیں اس کے بعد سابقہ گناہوں کی جرم میں، اس کے سبب جو مزید گناہوں میں اللہ کی طرف سے ان کو ڈال دیا جاتا ہے. لعقوبہ الموجبات لعقوباتها کما قال تعالی بالمعاصی اللاحقت الموجبات لعقوباتها، تو یہ ایسے پھر معاصی ہیں کہ جو ان پر، ان کے لیے عذاب کو واجب کرنے والے ہیں. کما قال تعالی، جیسے کہ فرمایا، دیکھیے ذرا اللہ خود ہی اپنی سنت کو بیان فرماتے ہیں، فرمایا ونقلب افئدتهم وابصارهم كما لم يؤمنوا به اول مره، ہم پھیر دیں گے، الٹ دیں گے ان کی نگاہوں کو اور ان کے دلوں کو، یعنی ایمان کے بعد اس طرح سے الٹ دیں گے، كما لم يؤمنوا به اول مره، جیسے کہ یہ پہلی دفعہ کبھی قرآن کریم پر ایمان لے کر ہی نہیں آئے تھے، اسی اپنی پہلی حالت میں ان کو لے جائیں گے. وقال تعالی، فرمایا فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم، جب خود ٹڑے ہوئے اللہ نے دلوں کو ٹڑا کر دیا. وقال تعالی واما الذين في قلوبهم مرض، دیکھیے کس طرح شیخ صاحب قرآن سے استدلال فرما رہے ہیں اسی سنت کے اوپر. واما الذين في قلوبهم مرض، قرآن کریم سننے والے کی دو کیفیتیں ہیں، دو گروہ ہیں، ایک وہ ہے جن کے دلوں میں ایمان ہے، جن کے دلوں میں ایمان ہے. اذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا، جب اللہ کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کا ایمان کو، جو دلوں میں ایمان ہوتا ہے نا پہلے سے، تو پھر ایمان مزید ایمان کی راہیں کھول دیتا ہے. یہ ایمان کا حسن ہے، ایمان کی شان ہے، جب دل میں، اور یہ کافر بھی ہو کوئی شخص، اگر اس کو دین کا پیغام نہیں پہنچا، اس کے دل میں رجوع کرنے کی طلب ہے، جو حق سمجھتا ہے، جو اپنی فطری اور عقلی، جو اللہ نے اس کو ایک رشد دی ہے فطرتاً، اگر اس پر وہ قائم ہے اور غور و فکر کرتا ہے تو اللہ کی رحمت سے وہ حق کو قبول کر کے رہتا ہے. اللہ کی سنت، اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے، اللہ کسی پر ظلم، اللہ نے دنیا کو ابتلا کے لیے بنایا لیکن اپنے بندوں کو بالجبر اس نے گمراہی میں نہیں ڈالا ہے، ان کو پورا اختیار دیا. تو فرمایا کہ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ، اور وہ کہ جن کے دلوں میں مرض ہے، فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ، ان کی گندگی، درد، گندگی میں اضافہ ہو جاتا ہے. جب قرآن کریم سنتے ہیں، اس کی آیات کو سنتے ہیں، تو یہ مزید بڑھا دیتی ہے ان کو اس کی، اسی گندگی میں، رجس میں اور اضافہ کر دیتی ہیں. فرمایا کہ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا
خسارہ، ظالم جو ہے اس کا صرف خسارہ بڑھتا ہے. قرآن کریم فیصلہ کن کتاب ہے. میں نے آپ کو عرض کیا یہ دین اور شریعت جو ہے ہماری، اس کا جو اصل مقصود ہے وہ فرقان ہے. محمد الفرق بین الناس تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدی، فرقان یہ فرق کرنے والی ہے. ایسا نہیں ہے کہ انسان کی حالت جو ہے وہ ایک جگہ پر وہ بس وہیں پر جو ہے وہ قائم رہے، ایسا نہیں ہو سکتا. دین اور شریعت کا جب مطالبہ آتا ہے ان کو فیصلہ کرنا پڑتا ہے. نفاق تو بڑھتا ہے، میں نے آپ کو آخری درس میں یہ اشارہ کیا تھا، بلکہ قرآن کریم سے کچھ دلائل بھی دیے تھے. نفاق کب بڑھتا؟ اللہ کا قرآن یہ بتاتا ہے، جب قرآن پڑھا جائے گا منافق کا نفاق بڑھ جائے گا. جب قرآن پڑھا جائے گا کفر والے کا، دین سے بغض رکھنے والے کا، دلوں میں مرض والے کا مرض بڑھ جائے گا اگر وہ رجوع نہ کیا تو. جب اللہ کا قرآن حکم سنائے گا اس کا مرض، اس کا نفاق اور اس کی گندگی بڑھ جائے گی، اللہ کا قرآن کہتا ہے. اور جس کے دل میں رجوع ہے، ذرا سی بھی انابت ہے، اس کی وہ جو اس کی طیب، اس کی جو خصلت ہے، اس کی جو پاکیزگی ہے وہ بڑھ جائے گی. تو فرمایا کہ فعقوبت المعصیہ المعصیت بعدہا، تو معصیت کی جو سزا ہے وہ اس کے بعد مزید معصیت ہے. کما ان من ثواب الحسنہ الحسنۃ بعدہا، جیسا کہ حسنہ کے ثواب میں کیا ہے، ان من ثواب الحسنہ الحسنۃ بعدہا، نیکی کے ثواب میں سے ایک یہ چیز ہے کہ اس کا مزید نیکی کی توفیق اس کو مل جائے، یہ نیکی کا ثواب ہے. ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں گناہوں کو مٹاتے. علماء نے کہا کہ جب انسان سے گناہ ہو جاتا ہے تو بالعموم کوئی بھی نیکی وہ کرے اللہ کی رحمت سے اس کے اس گناہ کی تکفیر کا باعث بن جائے گی، اس کے گناہوں کو معاف کرنے کا سبب بن جائے گی. لیکن اگر جس طرح کا گناہ ہوا اگر اسی جنس کی نیکی کی جائے تو یہ زیادہ لائق ہے کہ اس کے اس گناہ کو اللہ کی طرف سے مٹا دیا جائے، زیادہ لائق. مثلا کسی نے چوری کی ہے، اگر کسی کا مال اس نے ناجائز طریقے سے غصب کیا ہے تو پھر وہ مال کو ہی، اپنے مال کو، حلال مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے کہ اللہ میرے گناہ کو معاف کر. اور کسی نے نماز میں کوتاہی کی ہے تو نوافل کثرت سے پڑھتا ہے، جو نفلی نماز ہے کثرت سے پڑھتا ہے، تو اسی جنس میں اسے نیکی کرنا جو ہے یہ زیادہ بہتر ہے، اس سے پھر انسان کو مزید نیکی کی توفیق ملتی ہے. اور فرمایا کہ وہ یزید اللہ الذین اهتدوا هدى، سبحان اللہ، جہاں فرمایا فزادتهم رجسا الى رجسهم، گناہگاروں کے مرض میں، گندگی میں اضافہ ہوتا ہے، اور جو ہدایت یافتہ ہیں وہ یزید اللہ الذین اهتدوا هدى، جو ہدایت یافتہ ہوئے اللہ ان کی ہدایت میں اضافہ فرما دیتا ہے. یہ شان ہے اس قرآن کریم کی. اور فرمایا واذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون، اس سے پہلی جو بھی آیت گزری ہے ذرا دوبارہ دیکھیے اس کو، اس میں جو اس سے پہلے یہاں سے شروع کرتے ہیں، یہاں پہ کچھ صفات بیان ہوئی ہیں منافقین کی، کون کون سی ہیں؟ جی دھوکہ دہی. اور اس سے پہلے جو آیت گزری ہے اس میں کیا تھا کہ زبان سے کہتے ہیں کہ ایمان لے آئے مگر حقیقتا ایمان نہیں لے کر آتے. وہ یعنی نہیں نہیں اس سے پہلے کیا تھا کہ من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم مؤمن، یعنی قولی ایمان ہے، قلبی ایمان، عملی ایمان نہیں ہے. اور اللہ فرماتے ہیں مومن بالکل نہیں، یہ بھی ان کی صفت ہے نا، ان کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں. آج فرمایا یخادعون اللہ، دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، اہل ایمان کو، اور حقیقتا میں ان کی صفت یہ کہ اپنے آپ کو ہی دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. ما یخدعون اللہ انفسہم، اور پھر ایک اور صفت ہے کہ وما، یہ شعور نہیں رکھتے ہیں، شعور سے عاری ہیں، شعور سے عاری ہیں. پھر فرمایا فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں، ان کا دل آماجگاہ ہے مرض کی. پھر کیا فرمایا فزادہم اللہ مرضا، اللہ ان کے مرض کو بڑھا دیتا ہے، ان کو بڑھا دیتا ہے ان کو مرض میں. اور پھر کیا فرمایا، ان کے لیے عذاب علیم ہے. یہ علیم اگر علیمہ سے لیا جائے، یعنی کہ ذو علم، یعنی درد والا، یعنی عذاب، یعنی یہ مؤلم نہیں فرمایا کہ درد دینے والا عذاب ہے، نہیں، یعنی عذاب خود ہی درد ہے، والعیاذ باللہ، یعنی اس کے اندر مبالغہ ہے. عذاب تو ویسے ہی دردناک ہوتا ہے نا، عذاب کو خوشی والی چیز تو نہیں ہے کہ ہے، کوئی شیری چیز ہے عذاب. جب عذاب کے ساتھ علیم آ گیا، جیسے عقاب علیم ہے، تو علیم کا مطلب، علم عربی میں ایسے درد کو کہتے ہیں کہ جو ظاہر اتنا بسا اوقات محسوس نہیں ہوتا لیکن باطن میں جس کو درد ہے، جیسے کہ آنکھ کی حرارت سے، تپش سے جو انسان اذیت محسوس کرتا ہے، یا پیٹ کے درد کو علم کہا جائے. اب یہ ایسی درد ہے کہ انسان کو بسا اوقات ظاہر دیکھنے والا اتنا محسوس نہیں کرتا، مگر اس کے جو اندر تکلیف ہے، پورے جسم میں سرایت کر جاتی ہے، وہ علم ہے. اور دل کے اندر مرض ہے نا، دل ظاہر ہے کہ باطن ہے، باطن ہے، تو اس کے ساتھ مناسبت کیا ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، اسی طرح کا عذاب ان کو ہوگا جو ان کے دلوں تک پہنچے گا.
والعیاذ باللہ من ذالک. اور پھر مزید فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، اور جب ان سے کہا جائے کہ زمین میں فساد بپا مت کرو، زمین میں فساد مت ڈالو، قالو کہتے ہیں انما نحن مصلحون، سوائے اس کے نہیں ہم تو صرف اصلاح کرنے والے، ہم تو بے شک اصلاح ہی کرنے والے ہیں، ہماری تو اور کوئی صفت ہی نہیں ہے اصلاح کرنے کے سوائے، یعنی اصلاح ہی حسر ہے، انما کلمہ حسر ہے، انما کلمہ حسر ہے، کہیں کہ ہمارا جو یہ صلاح ہے اور اصلاح کرنے کا جو وصف ہے ہم تو صرف یہی ہیں بس اور کچھ نہیں ہے، ہم اصلاح ہی کرنے والے ہیں، فساد ہی کرنے والے ہیں. فرمایا اذا نهي هؤلاء المنافقون عن الافساد في الارض، جب منع کیا جائے منافقین کو کہ زمین میں فساد بپا مت کرو، اور فساد فی الارض کیا ہے، فساد فی الارض کیا ہے، وهو العمل بالكفر والمعاصی، کفر اور معاصی پر عمل کرنا، کفر اور معاصی گناہ کے راستے پر چلنا یہ بہت بڑا فساد ہے. فساد ایک تو ظاہر فساد ہے نا، اور ایک وہ فساد ہے جو باطنی فساد ہے جس کے اثرات زمین پر اہل زمین پر ظاہر ہوتے ہیں، اس فساد میں جو روحانی اسباب ہیں جو باطنی اسباب ہیں فساد کے، بہت بڑا اسباب جو ہے وہ کفر اور معصیت ہے. اور وہ مزید اس فساد کی شیخ صاحب جو منافقین کے پہلو سے فساد ہے اس کی تعریف کر رہے ہیں، فرماتے ہیں امن ہو، اور اس میں سے فساد میں سے کیا ہے، کیا کچھ اس میں داخل ہے، اظہار سرائر المؤمنین لعدوہم وموالاتہم للکافرین. ہاں جی، ایک تو یہ ہے کہ مومنوں کے جو راز ہیں لعدوہم ان کے دشمنوں کو دیتے ہیں، اور وموالاتہم للکافرین اور ان کا کافروں سے محبت دلی قربت رکھنا، یہ دو بڑے بڑے انہوں نے شیخ صاحب نے یہاں پر جو ہے وہ بیان فرمایا مصداقات ان کے فساد کے. اور یہ قرآن کریم میں بھی مختلف انداز سے جو ہے وہ یہ فساد ان کا جو ہے وہ بیان ہوا، اور بھی جو ہے وہ فساد کی قسمیں جو ہیں وہ بیان ہوئی. بہرحال یہ بڑے بڑے فساد ہیں جو نفاق کی صورت میں جو ہے وہ سامنے آتے ہیں. قالو، جب ان سے کہا جائے کہ فساد نہ کرو، قالو کہتے ہیں انما نحن مصلحون، ہم تو سوائے اس کے نہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، یعنی حصر الاصلاح، یعنی بولا کہ اصلاح جو ہے وہ کل کی کل ہمارے پاس ہی ہے بس، ٹھیک ہے. فجمعوا بین العمل بالفساد فی الارض، تو گویا انہوں نے جمع کر دیا دو چیزوں میں، دو چیزوں کو اکٹھا کر لیا منافقین نے، کس کو، فجمعوا بین العمل بالفساد فی الارض واظہارهم انه ليس بفساد بل هو اصلاح. ایک تو انہوں نے فساد فی الارض کیا، یعنی جو عمل تھا ان کا فساد فی الارض کا، ایک تو وہ عمل کیا، اور دوسرا انہوں نے ظاہر کیا کہ ہم جو فساد کر رہے ہیں وہ فساد نہیں بلکہ وہ کیا ہے، وہ فساد بپا کرنا نہیں ہے، افساد نہیں بلکہ اصلاح ہے، افساد نہیں بلکہ اصلاح ہے. تو فساد کرتے بھی ہیں اور اپنے فساد کو اصلاح کہتے ہیں، تسمیت فسادہم اصلاح، یہ منافقین کی صفت ہے، اپنے فساد کو اصلاح کا نام دینا، اپنے فساد کو اصلاح، ہم تو بہت اچھا کام کر رہے ہیں، آپ کو پتہ نہیں آپ سخت ہیں، بقیہ نوسی ہیں، آرتھوڈاکس یہ اور وہ، اور اس قسم کی چیزیں ہم سننے میں ہماری آتی رہتی ہیں. یہ آپ کو اکثر آج کل القاب، جتنا آپ خالص ہوتے چلے جائیں گے آپ کے محبت کرنے والے بڑھتے جائیں گے، اور آپ کو اس قسم کے القاب وہ سننے کو ملیں گے. اللہ ہمیں اس شر سے محفوظ فرمائے، اور اللہ ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا. لیکن حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے، اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا ہے کہ وہ فساد کو، اور یہ منافقین کیا کہتے ہیں اللہ کے رسول کے دور میں، کہتے ہیں کہ آپ ہمیں جو کہتے ہیں نا کہ ہم کل کی کل جو شریعت پر عمل نہیں کرتے اور بعض جگہوں پہ کچھ نرمی کرتے ہیں یا کچھ نرم گوشہ رکھتے ہیں، تو آپ ہم پہ یہ جو فتوے لگاتے ہیں یہ جائز نہیں ہے، اس لیے کہ باللہ اللہ کی قسم ان اردنا الا احسانا و توفیقا، ہم بھی دین پر چلنا چاہتے ہیں، ہم بھی شریعت پر عمل کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ چلتے ہیں ذرا سختی کے ساتھ، ذرا بالکل ظاہری انداز میں، ہم چاہتے ہیں احسان کے ساتھ عمل کریں، احسان سمجھتے ہیں نا، ذرا اچھے خوبصورت انداز میں، ذرا ایک بیلنسڈ انلائٹن موٹیویشن کے ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں، ذرا احسانا ان اردنا الا احسان، ہمارا کام صرف جو ہے نا وہ احسان ہے، وہ توفیقا اور موافقت دینا ہے. دیکھیے نا، کچھ ان کی بات مانیں، کچھ ان کی باتیں بھی، آپ 100% اپنی بات کرتے رہیں گے تو آپ نہیں چل سکتے دنیا کے ساتھ، کچھ نہ کچھ آپ کو موافقت پیدا کرنی چاہیے، موافقت کی راہ تلاش کریں، کوئی بیلنس اپروچ رکھیں تاکہ کچھ ان کی مانیں کچھ اپنی منوائیں، تاکہ ہمارا جو معاملہ ہے وہ چلتا رہے. ان اردنا الا احسانا و توفیقا، اللہ قرآن ان کا قول دے کر فرماتا ہے انما نحن مصلحون، ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں، آپ پتہ نہیں ہمیں کیا سمجھتے ہیں، ہم فساد ہرگز نہیں کرتے. فرمایا کہ وَإِظْهَارِهِمْ أَنَّهُ لَيْسَ بِفْسَادٍ بَلْ هُوَ إِصْلَاحٌ، تو دو چیزیں انہوں نے اکٹھی کر لی، فساد بھی کیا
اور اپنے فساد کو اصلاح بھی گردانا. بتایا کیوں کرتے ہیں ایسا؟ وہ قلبا للحقائق، ظاہر ہے حقائق کو پھیرنے کے لیے، بدلنے کے لیے. وجمعا بین فعل الباطل واعتقادی حقا، اور جمع کرتے ہوئے باطل فعل کو اور اس باطل فعل کو وہ حق سمجھتے ہوئے، یعنی اس باطل فعل کے بارے میں حق کا اعتقاد رکھیں. کیا کرتے ہیں کہ وہ حقائق کو تو پھیر ہی دیتے ہیں، تبدیل کرتے ہیں حقیقت کو، ظلم کرتے ہوئے بدل دیتے ہیں، اور ساتھ جو ہے وہ باطل فعل کو انجام دیتے ہیں اور اس کو باطل کو حق، باطل کے حق ہونے کا یقین بھی رکھتے ہیں. ویسے وہ یقین جو رکھتے ہیں بیچارے وہ اپنے طور پر صحیح رکھتے ہیں، یہ نہیں کہ ہر منافق جو ہے وہ 100%. تو اللہ کا عذاب ہے نا، اللہ ان کے شعور کو اس طریقے سے جو ہے معاف کر دیتا ہے، وہ سمجھ نہیں پاتے ہیں اور واقعی سمجھتے ہیں کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ درست کر رہے ہیں. یہ جو اس قسم کا استہزاء ہے یہ تو ہوتا رہتا، آگے سے ان کی آ رہی ہے. فرمایا کہ وَهَذَا أَعْظَمُ جَنَايَةً مِمَّا يَعْمَلُ بِالْمَعْصِيَةِ، یہ جو وہ کام کرتے ہیں نا، کون سا؟ یعنی باطل کا ارتکاب کرنا اور باطل کو حق خیال کرنا، باطل کو حق جاننا اور حق ماننا، یہ اس سے بڑا جرم ہے کہ جو شخص معصیت کا ارتکاب تو کرتا ہے مع اعتقاد انها معصیہ، لیکن ساتھ یہ یقین رکھتا ہے کہ جو میں جو کر رہا ہوں وہ گناہ ہے. معصیت کا ارتکاب کرتا ہے مگر وہ یہ مانتا بھی ہے کہ دل میں جانتا ہے کہ میں گناہ. فہذا اقرب للسلام، یہ سلامتی کے زیادہ قریب ہے. وارجا لرجوعہ، اور زیادہ اس کے بارے میں امید کی جا سکتی ہے کہ یہ شخص اپنی اصلاح کر لے گا، یہ لوٹ آئے گا. وہ سمجھتا ہے، مانتا تو ہے نا، یہ تو ماننے کو تیار نہیں ہے، کہتا نہیں میں جو کر رہا ہوں وہ عین اصلاح ہے، تم جو کر رہے ہو وہ فساد ہے. تو پروپیگنڈا سے متاثر نہیں ہونا چاہیے. لیکن کب نہیں ہوگا یہ؟ جب آپ کے پاس علم ہوگا. علم کے ساتھ وزن پیدا ہوتا ہے، علم کے ساتھ اور حق کے ساتھ اللہ کے توفیق سے، اس کی رحمت سے. فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان سے کہا جائے، کون کہے؟ یہاں میں ذکر ہے کون کہے؟ اِذَا قِيلَ لَهُمْ، سبحان اللہ، صیغہ مبنی بالفعل مجھول، یعنی جب کہا، کوئی بھی کہے، کوئی بھی کہے ان سے، بھائی فساد تو نظر آتا ہے نا، فساد تو ظاہر میں نظر آتا ہے اور فساد ہوتا ہے. اللہ اکبر. ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ اتنا بڑا فساد ہوتا ہے کہ زمین و آسمان کی ہر مخلوق اس فساد پر لعنتیں بھیجتی ہے. کہاں سے انہوں نے دلیل لی؟ فرمایا کہ قرآن کریم میں آتا ہے کہ وہ لوگ جو حق کو جانتے ہیں، یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا، ہدایت کو چھپاتے ہیں، ہدایت اور روشن دلائل کے ہوتے ہوئے ان کے نزول کے بعد چھپاتے ہیں. اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، ان پر اللہ بھی لعنت فرماتے ہیں اور تمام لعنت کرنے والے لعنت فرماتے ہیں، لعنت کرتے ہیں، ہر چیز ان پر لعنت کرتی ہے. اس لیے کہ زمین و آسمان میں، یہ بات یاد رکھیے کہ زمین و آسمان کو جو بنایا گیا ہے وہ کھیل تماشے کے لیے نہیں بنایا گیا. کیا فرمایا اللہ نے، کیوں بنایا ہے؟ وما خلقنا السماء والارض وما بينهما لاعبين لو اردنا ان نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا ان كنا فاعلين. کیوں بنایا؟ بل نقذف بالحق على الباطل، اس لیے بنایا نا، جب زمین میں باطل کو فروغ حاصل ہوتا ہے اور حق کی توہین کی جاتی ہے تو زمین اس فساد کو محسوس کرتی ہے، زمین و آسمان کی ہر مخلوق اس فساد کو محسوس کرتی ہے، اس کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں، اس گندگی کے اثرات ظاہر ہو کر رہتے ہیں، نظر آتے ہیں، اور وہ شر کی صورت میں وہ ہر جگہ وہ چیز پھیل جاتی ہے. اس لیے کہ زمین و آسمان کا جو مقصد تخلیق تھا اس کے خلاف، اس فطرت کے خلاف جو ہے وہ انسان چلتا ہے. تو یہ جو ظلم ہے کہ حق کو چھپانا، اور کتمان حق یہی تو ہے منافق، اور کیا ہے؟ حق کو چھپاتا ہے، باطل کو ظاہر کرتا ہے، تو یہ لعنت کا سبب ہے بہت بڑا. اور فرمایا اب اللہ جواب دیتے ہیں، یہ مناظرہ تھا نا، اذا قیل لهم، جب ان سے کہا جائے، کس نے کہا؟ کوئی بھی کہے، یہ مت دیکھو کون کہتا ہے، یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے. دیکھو دو محدثین کے بارے میں آتا ہے کہ ایسی ان کا پس میں اختلاف ہو گیا، ایک نے، بلکہ ایک تو خیر محدث نہیں تھے، ایک محدثین میں سے تھے، تو اختلاف ہو گیا، تو دوسرے نے اس اختلاف کے دوران کہہ دیا اتق اللہ، اتق اللہ. وہ محدث زمین پر لیٹ گئے، اپنا چہرہ زمین سے لگا دیا اور کہا کہ اس کے بعد بات ختم ہو گئی ہے، تو نے مجھے جو یہ کہہ دیا ہے، اللہ سے ڈر جا، اس کے بعد میں تجھے کیا کہوں. اللہ سے ڈر ایک بہت بڑا، ایک ان کے ان کو دہلا دینے کے لیے کافی ہے. کیا سمجھتے ہیں ہم اللہ کا ڈر کو؟ معمولی چیز ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات، اس کے سامنے کھڑا ہونا اور اس کی توہین کرنا اور اس کی حدود کی جو ہے وہ خلاف ورزی، تجاوز کرنا اور مذاق سمجھ لینا، ایسا نہیں ہے، ایسا قطعاً نہیں ہے، بہت بڑی چیز ہے. تکاد السماوات یتفطرن وتنشق الارض وتخر الجبال حدا.
والعیاذ باللہ من ذلک. وإذا اور اذا کا مطلب ہے اس میں عموم الاوقات ہے, جب بھی کہا جائے, یہ نہیں کہ وہ کبھی کہتے ہیں کبھی نہیں, جب ان سے کہا جائے فساد نہیں کرو فساد نہیں کرو. لا تفسدوا فی الارض, وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم تو مصلح ہیں, ان کا یہ جواب ہوتا ہے. فرمایا الا, یہ مناظرہ تھا, ان کو کہا گیا, خصوصاً اہل ایمان نے کہا, منافقین نے جواب دیا, اللہ فیصلہ فرما رہے ہیں. اب کون فیصلہ فرماتا ہے اس مناظرے کا؟ تصفیہ حکم کون لگاتا ہے؟ وہ اللہ کا الحاکمین. اور وہ حکم نہیں لگاتا ہے بلکہ وہ ان پر کچھ چیزیں ان کے اوپر بتا رہا ہے کہ تم, تمہارے لیے چیزیں ریکارڈ میں ہیں کہ تم اس کے حق. الا, انہوں نے کہا کہ انما, ایک کلمہ حصر تھا, نحن مسلمون, انما کے ساتھ انہوں نے ایک حصر کے ساتھ بیان کیا. اللہ نے کتنے یہاں پر حصر فرما دی, دیکھیے الا حرف تنبیہ ہے, خبردار سن لو. سبحان اللہ, اللہ کی طرف سے دفاع ہو رہا ہے, کس کا؟ اہل ایمان کا, اہل حق کا. یہ دفاع ہر اس شخص کو حاصل ہے جو اہل حق میں سے ہے, اپنے دین کا, کتاب و سنت کا. انہم, انا, یہ بھی تاکید کے لیے, بے شک وہ, ہم, کسی کو یاد ہے وہ رائے کا ہم المفلحون والا کہ نہیں یاد؟ المفسدون معرفہ, ہم ضمیر فصل تاکید حصر کے لیے, بے شک وہ, وہی جو ہے فسادی, فساد کل کا کل اگر ہے انہی کے اندر بند ہے. حالانکہ فسادی تو اور بھی ہیں, کافر بھی فساد کرنے والا ہے منافقین کے علاوہ, اور اہل فسط والا بھی, مسلمان بھی فساد کرتا ہے کبھی, لیکن یہ فساد میں اس حد تک پہنچے ہوئے ہیں, اس انتہا تک پہنچے ہوئے ہیں کہ گویا یہ اگر فساد کی کوئی اعلیٰ ترین یعنی بدترین شکل ہو سکتی ہے تو وہ انہی کی ہو سکتی ہے, ان جیسا کسی کو بھی فساد حاصل نہیں ہے. یہ وصف ان کے اندر اس طرح سے موجود ہے. اگر کوئی اس وصف سے متصف کیے جانے کا حقدار ہے, سب سے پہلے یہ منافق لوگ ہیں. الا انہم ہم المفسدون, ایک اور وصف آ گیا کہ یہی لوگ ہیں جو فساد کرنے والے ہیں. ولیکن لا لا یشعرون, لیکن یہ شعور نہیں رکھتے ہیں, ان کو شعور نہیں ہے. فرمایا ولما کان فی قولہم انما نحن مصلحون, جب ان کے اس قول میں انما نحن مصلحون کان فی قولہم حصر للاصلاح فی جانبہم, حصر تھا اصلاح کا اپنی جانب میں, یعنی گویا انہوں نے اصلاح کو بند کر دیا کہ اصلاح تو صرف ہم تک محدود ہے, اصلاح ہم ہمارے اندر کل کی کل موجود ہے. تو اللہ نے جواب دیا وفی ضمنہ, اور یہ جو انہوں نے کہا نا کہ انما نحن مسلمون, کہ ہم ہی صرف مسلم ہیں, اس کے ضمن میں یہ بات بھی تھی, ان المؤمنین لیسوا من اہل الاصلاح, کہ مؤمن جو ہیں وہ اہل اسلام میں سے نہیں ہیں. مؤمن اہل اسلام میں سے نہیں, ہم تو ہیں, ہم ہی تو ہیں, ہمارے علاوہ کون ہے؟ یعنی تم فسادی ہو, ہم ہی ہیں صرف اہل اسلام. قلب اللہ علیہم دعواہم بقول, اللہ نے ان کا دعویٰ ان پر الٹ دیا اور فرمایا الا انہم هم المفسدون, سن لو کہ یہی لوگ ہیں, یہی وہ ہیں کہ جو حقیقتاً مفسد ہیں. کیونکہ فإنه لا اعظم, وہی بات جو میں کر رہا تھا, لا اعظم فسادا ممن كفر بآيات الله وصد عن سبيل الله وخادع الله واولياءه, اس لیے کہ اس سے بڑا کوئی فساد بھی نہیں ہو سکتا ہے جو اللہ کی آیات کا کفر کرتا ہے اور اللہ کے راستے سے روکتا ہے اور اللہ اور اس کے اولیاء کو دھوکہ دیتا ہے. ووال المحاربين لله ورسوله, اور اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں کو دوست رکھتا ہے. وزعم مع ذلك ان هذا اصلاح, اور تمام امور کرنے کے بعد یہ گمان کرتا ہے کہ یہ اصلاح ہے. فهل بعد هذا الفساد فساد, کیا اس فساد کے بعد بھی کوئی فساد ہو سکتا ہے جو یہ منافقین اس کا ارتکاب کرتے ہیں؟ ولکن لا يعلمون علما ينفعهم, لیکن وہ ایسا علم نہیں رکھتے ہیں جو ان کو فائدہ پہنچائے. علم نافع نہیں ہے ان کے پاس, علم تو ہے ان کے پاس کہ ہم جو کر رہے ہیں کرتوت کیا ہیں, لیکن وہ علم جو ان کو نفع دے دے وہ نہیں ہے, وہ رجوع نہیں کرتے ہیں. ہاں علم ہے مگر کون سا؟ وان كانوا قد علموا بذلك علما, وہ ایسا علم تو انہوں نے حاصل کر لیا ہے شریعت کا, اللہ کے احکامات کا. تقوم به عليهم حجۃ اللہ, جس کے ساتھ ان پر اللہ کی حجت تمام ہو گئی ہے. اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے جب. یہ میں آپ کو عرض کروں کہ ہم نے آخری درس میں بات کی تھی کہ نفاق کی یہ صفات اہل ایمان اور اہل اسلام کے اندر بھی ہو سکتی ہیں. مت کوشش کیجئے اپنے آپ کو وہ دکھانے کی جو آپ نہیں ہیں, جو میں نہیں ہوں. جھوٹ نہ بولیں. جو انسان ہی نہیں, ہمارے شیخ کہا کرتے تھے حفظہ اللہ تعالی کہ انسان کا جو باطن ہے وہ اس کے ظاہر سے زیادہ خوبصورت ہو جائے. یہ کہنا آسان ہے لیکن کرنا بہت مشکل ہے. یعنی یہ بات کہنا آسان ہے لیکن حقیقتاً اس کو حاصل کر لینا بہت مشکل امر ہے کہ اس کا باطن اس کے ظاہر سے زیادہ خوبصورت ہو جائے. ہم میں سے اکثر الا ماشاءاللہ, میں تو سمجھتا ہوں شاید ایسی ہے کہ ہمارا جو ظاہر ہے وہ زیادہ خوبصورت ہے, باطن اللہ جانتا ہے کہ وہ کیا ہے. ہم سب کے ساتھ ایسے معاملات ہیں. لوکان دنو بری ہوں ماں جلائے سے ابن مسعود کہا کرتے تھے کہ گناہوں کی بو ہوتی میرے پاس کوئی بیٹھنا شاید پسند نہ کرتا. اللہ نے پردے رکھے ہوئے, لیکن صحابہ کرام کو تو اپنی ان
عظیم مناقب اور اتنی عظمتوں کے باوجود خوف رہتا تھا کہ ہم کہیں منافق نہ ہو چکے ہوں. وہ اللہ کے رسول کے سامنے جاتے ہیں, ان سے پوچھتے, اللہ سے ڈرتے رہتے, روتے رہتے, ہمیں تو احساس بھی نہیں ہوتا ہے الا ماشاء اللہ. و تقوم به علیہم حجۃ اللہ, اور فرمایا کہ وانما کان العمل بالمعاصی فی الارض افسادا, کہتے ہیں کہ بے شک زمین میں گناہوں کا ارتکاب کرنا یہ سب سے بڑا فساد ہے, یہ زمین میں فساد بپا کرنا ہے. کیوں؟ لانه يتضمن فساد ما على وجه الارض من الحبوب والثمار والاشجار والنبات, کیونکہ یہ ایسا فساد ہے معاصی کا, گناہ کا, کہ یہ زمین کی اوپر جو بھی اشیاء موجود ہیں, غلہ ہے, پھل ہیں, درخت ہیں یا وہ نباتات ہیں, ان تمام میں اس فساد کا اثر ظاہر ہوتا ہے. گناہوں سے رزق تنگ ہوتا ہے, گناہوں سے قلت ہوتی ہے, گناہوں سے دشمنیاں پیدا ہوتی ہیں, دلوں میں کدورتے اور کینہ اور بغض پیدا ہوتا ہے, اہل اسلام میں تحریش شیطان پیدا کرتا ہے. یہ تمام امور جو ہیں اور فتنے ہیں اور اللہ کا عذاب ہے, مختلف صورتیں ہیں اس عذاب کی, اور ذلت ہے اہل ایمان کے, ولیعاذ باللہ من ذالک, منافقین کے وجود سے اور اس طرح کے معاصی کی بنا پر. فرمایا کہ بما يحصل فيها من الآفات بسبب المعاصي, یہ تمام وہ آفات ہیں جو گناہوں کے سبب جو ہے وہ حاصل ہوتی ہیں. ولأن الإصلاح في الأرض, اور زمین کی اصلاح کیا ہے؟ ولأن الإصلاح في الأرض, زمین کی اصلاح یہ ہے, أن تعمر بطاعة الله والإيمان به, کہ زمین کو آباد کیا جائے, اس کو معمور کر دیا جائے اللہ پر ایمان اور اس کی اطاعت سے. یہ زمین کا ہم پر حق ہے کہ ہم اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ایمان اور اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت سے معمور کر دیں, اور اسی کو جو ہے وہاں پہ اس کو نافذ کریں. لہذا خلق اللہ الخلق, اللہ نے اس لیے مخلوق کو پیدا کیا ہے کہ اس کی عبادت کی جائے, اس کی اطاعت کی جائے, اس کا رزق کھا کر, اس کا غلہ, اس کے نباتات, اس کے اشجار, اس کے ثمار اور اس کی نعمتوں کو استعمال اس لیے کیا جائے کہ اللہ کی معصیت میں استعمال ہو, اس لیے اپنے جسم کو پالا جائے کہ شہوت کے لیے, حرام شہوات کو پورا کرنے کے لیے استعمال ہو, اور اس کے حقوق کو توڑا جائے, معاذ اللہ, اس لیے نہیں ہے. وَأَسْكَنَهُمْ فِي الْأَرْضِ, اللہ نے اس لیے ان کو زمین میں ٹھہرایا. وَأَدَرَّ لَهُمُ الْأَرْزَاقَ, اور ان پر جو اللہ نے ان پر انعام فرمایا, بہا دیا ان پر اپنی نعمتوں کو, ارزاق کو, لِيَسْتَعِينُوا بِهَا عَلَى طَاعَتِهِ وَعِبَادَتِهِ, تاکہ وہ اس کے ذریعے اللہ کی عبادت اور اس کی اطاعت کرنے میں قوت اور مدد حاصل کریں, ان ارزاق کے ذریعے, اس رزق کے ذریعے, اللہ کے نعمتوں کے ذریعے. ابن تیمیہ فرماتے ہیں رحمہ اللہ تعالیٰ, کہتے ہیں کہ کافر جو ہے وہ اللہ کا اگر حلال رزق بھی استعمال کرتا ہے, جو سمجھتا ہے کہ اللہ کے دین کو جان لیتا ہے, پا لیتا ہے, مگر ایمان نہیں لاتا, فرمایا اس کو اللہ کی جو حلال نعمتیں ہیں ان کے استعمال کرنے پر بھی عذاب ہوگا, اس کے لیے وہ حلال نہیں ہے, کیونکہ اس کی جو حلال نعمتیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طیبات ہیں, طیبات ہیں, وہ کس لیے استعمال ہوتی ہیں؟ اللہ کے ساتھ بغاوت میں استعمال ہوتی ہیں, دین حق کے خلاف استعمال ہوتی ہیں, اس کا جسم پلتا ہے, اس کے اوقات کار استعمال ہوتے ہیں, اس طاقت کو اس نے جو حاصل کیا اللہ کی نعمتوں سے, وہ کس لیے؟ اس کے لیے جائز تھا, اس لیے جائز تھا کہ اللہ کی اطاعت میں استعمال کیا جائے, اس کی عبادت میں استعمال ہو, اس کے آگے جھکنے میں استعمال ہو. اور انہوں نے دلیل دی قرآن کریم سے, فرمایا کہ اللہ قیامت کے روز ان کو کہیں گے, اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الہون, تم نے اپنے طیبات کو, تم نے اپنی پاکیزہ نعمتوں کو, تم نے بھرپور استعمال کر لیا دنیا میں, آج تم دردناک اور ذلت والا عذاب دیا جائے گا. وہ نعمتیں استعمال کرنا اس لیے نہیں ہے کہ ہم نعمتوں کو استعمال کریں, اس لیے ہم جو اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق نہیں کھایا جاتا, حلال رزق نہیں استعمال کیا جاتا, اور زیادہ جو نعمتوں کا رسیہ ہوتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایاک و تنعم فان عباد اللہ لیسوا من المتنعمین, کہ دیکھنا زیادہ نعمتوں کا رسیہ مت بننا, حلال نعمتوں کا ہی صحیح رسیہ مت بننا کہ بہت زیادہ میں نعمتوں کو استعمال کروں, خوب میں اللہ کی نعمتوں کو جو حلال ہے. اللہ کے رسول معاذ بن جبل کو غالباً یہ فرما رہے ہیں, نصیحت فرما رہے ہیں, فإن عباد الله ليسوا بالمتنعمين, اللہ کے بندے بہت زیادہ نعمتوں کے رسیہ نہیں ہوتے, ہر وقت نعمتوں کے پیچھے بھاگتے رہے, ان کی سوچ میں نظر میں دنیا کو, اللہ کے بندے ایسے نہیں ہوتے, ان کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ دن رات بس اسی کے بارے میں سوچا کہ میرا جو ہے پیسہ کیسے بڑھے گا, میرا مال کیسے بڑھے گا, میری دنیا کی آسائشیں کیسے بڑھیں گی, اسی کے بارے میں ان کی فکر جو ہے وہ سرگرداں ہوں, اسی میں دن رات وہ جو ہے وہ گھومتے رہے, ایسا نہیں ہے. اللہ کے بندوں کو یہ شان نہیں ہوتی, زیادہ کھانا, زیادہ نعمتوں کا رسیہ ہونا یہ یقینی بات ہے کہ انسان کو اللہ سے دور کرتا ہے, دل میں نفاق پیدا کرتا ہے, شہوات کا مرض پیدا کرتا ہے, یقینی بات ہے. اور نعمتوں کو بس بقدر کفایت استعمال کرنا, اور جو نعمت استعمال کرے اس کو اللہ کا شکر ادا کرنا, اچھی غذا استعمال کرے, اللہ نے جائز رکھا ہے. قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج العباد والطیبات من الرزق, لیکن مقصد یہ ہو کہ اللہ کا دین غالب آ جائے, اپنے آپ کو, اپنی زندگی کا مقصد اللہ کا دین کا غلبہ, اسلام کی سربلندی, اللہ کی عبادت رکھیے,
اس کی بندگی رکھیے، پھر انشاءاللہ یہ سب کچھ جو ہے وہ اللہ کے دین کے راستے میں ہے. فرمایا کہ فَإِذَا عَمِلَ فِيهَا بِضُدِّهِ، جب وہ اس کے الٹ عمل کرتا ہے، اللہ کے رزق کو استعمال کر کے اللہ کے دین کی اطاعت، یعنی اللہ کے دین پر عمل کے لیے نہیں کرتا بلکہ اس کے برعکس استعمال کرتا ہے، کانا سعیاً فیہا بالفساد فیہا، تو گویا اس کی تمام جو کوششیں ہیں وہ اسی پہلو سے ہیں کہ وہ زمین میں فساد کرنا چاہتا ہے. وَإِخْرَابَ اللَّهَ عَمَّا خُلِقَتْ لَهُ، اور زمین کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا اس مقصد میں بگاڑ پیدا کرنے کے لیے اس کی تمام کافیاں جو ہیں وہ جو ہے وہ استعمال ہوتی ہیں. یہاں تک آج ہم رک جاتے ہیں، انشاءاللہ پھر آئندہ درس میں اس سے آگے، اور انشاءاللہ جو آئندہ ہمارا درس ہے ایسے کہ آپ حضرات کے علم میں ہے وہ اب رمضان المبارک کے بعد ہوگا. رمضان کی مصروفیات اور پھر کچھ دیگر مصروفیات کے بنا پر انشاءاللہ ہم اس کے بعد آغاز کریں گے. اور تھوڑا سا میں نے آج رفتار کو تیز رکھا ہے یہ آپ کو یعنی اشارہ کرنے کے لیے کہ ہم آئندہ بھی اس رفتار سے بھی ہم انشاءاللہ اپنے دروس کو جاری رکھ سکتے ہیں، تاکہ ہم اپنے دروس کی بھی جو ہے تعداد بڑھا دیں اور کچھ اپنی زیادہ جو ہے ہم پڑھیں، تاکہ ہم تفسیر اور سورہ بقرہ اور دیگر جو صورتیں مکمل کرنی ہیں ہم جلدی ان کو مکمل کر پائیں. بتوفیق اللہ تعالیٰ، وباللہ تعالیٰ توفیق، وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی نبینا محمد.